6 पर। अस्सलाम वालेकुम। वेब FM 96.6 की लहरों पे फ़रूख शेख आपको करंट अफेयर शो में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता है। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम सुनने वाले खैरियत से होंगे और बहुत सारी आपकी दुआओं के साथ मैं एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, हमारे जो समाजी रवैये हैं, हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, बहुत सारे ऐसे रवैये हैं जिनकी वजह से हमें बहुत सारी चीज़ों को बाज़-औक़ात सेक्रीफाइस करना पड़ता है। हम चूँकि एक मुआशरे में रहते हैं और मुआशरा जो है वो बनता ही अफराद के साथ मिल के है। जब अफराद आपस में इकट्ठे हैं तो फिर ज़ाहिर सी बात है रवैये अच्छे भी लगते हैं, रवैयों से तकलीफ़ भी पहुँचती है। आज हम बात करेंगे शरअ ख़वानदी और समाजी रवैयों के बारे में। शरअ ख़वानदी तालीम, हमारी तालीम की रेशो क्या है हमारी सोसाइटी में, उसका जो है हमारे समाजी रवैयों के साथ कितना गहरा ताल्लुक़ है, हम कितना ज़्यादा सुपरस्टिशंस में चले जाते हैं या फिर हम स्टीरियोटाइप्स हो जाते हैं, या हमारे बिलीव्स कितने मुस्बत हैं। हम अगर मुस्बत को सोचना शुरू करते हैं तो मुस्बत रहते हैं, हम मनफी को सोचते हैं तो मनफी होते चले जाते हैं। बहुत सारी ऐसी सोसाइटी की बातें हैं जो हमारे ऊपर नज़रअंदाज होती हैं। हम अगर किसी से तवक्को लगाते हैं तो हम उससे तवक्को के बारे में सोचते भी हैं कि ये हमें इसका रिवॉर्ड भी पे करेगा, जबकि हकीकत इसके बरक्स होती है। मैं आपको आगाज़ में कुछ बताता चलूँ। बानो कुदसिया साहिबा की मैं एक कोटेशन पढ़ रहा था। कहती हैं कि जब कोई भी शख्स आपकी ज़िंदगी में आता है, वो किसी भी तरीके से आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बना है, तो उसका आने के बाद, आपकी लाइफ में आने के बाद, वो आपको मोहब्बत देगा, मोहब्बत करना सिखाएगा, आपको सब्र देगा या सब्र करना सिखाएगा। यानी कोई भी ऐसा एक्ट होगा उस शख्स के आने के बाद जो आपकी ज़िंदगी के ऊपर उसका मुस्बत असर जो है वो लाजमी डालेगा। हम आज बात करेंगे सोशल बिहेवियर के बारे में, जिनकी वजह से हमें एक दूसरे से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ भी पहुंचती है, हम एक दूसरे से नालां भी होते हैं, हम नाराज़ भी हो जाते हैं। और इस हवाले से हमने आज फ़ायज़ा अनवर साहिबा को यहाँ पे प्रोग्राम में मदऊ किया है। माहिर नफ्सियात हैं, लोगों की नफ्सियात के हवाले से बात करेंगे। फिर कुछ देर के बाद हमारे एक और दोस्त हैं, वो भी प्रोग्राम में शामिल होंगे, वो स्कॉलर हैं और उनसे जो है वो इल्म की रोशनी में जानना चाहेंगे कि नफ्सियात क्या कहती है, हमारे रवैये क्या कहते हैं, कि हम किस तरह से सोसाइटी में सर्वाइव कर सकते हैं या हमें सोसाइटी में किस तरह से रहना चाहिए। और हमेशा की तरह आप मुझसे रब्ता किया करते हैं। हमारे रब्ते के नंबर 0341 966 966 पर हमें आप कॉल करें, हमें मैसेजेस करें। आप समाजी रवैयों के बारे में जो भी कहना चाहते हैं, जो भी आप बोलना चाहते हैं, हमें बताइए। हम आपकी बात को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे, अपने मेहमानों के साथ शेयर भी करेंगे और उनसे उन सवालों का जवाब भी लेंगे। मैं फ़ायज़ा अनवर साहब आपको खुश आमदीद कहता हूँ कि आप आ जाएं और आपने कीमती वक्त हमें दिया। समाजी रवैयों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और आपने ये बताना है कि जो एक्सपेक्टेशंस हैं, मैं यहाँ से आगाज़ कर रहा हूँ। हम दूसरों से एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं, बहुत ज़्यादा तवक्को लगा ली कि अब एक्सपेक्टेशन तो दोनों तरह से होती है। या तो एक्सट्रीम तक उसके बारे में आपने सोच लेना है कि अब मैं इससे बहुत ज़्यादा अटैच हूँ, मेरी एक्सपेक्टेशंस पीक पे हैं। अगर वो शख्स आपके साथ ऑनवर्ड नहीं चलता तो एक्सपेक्टेशंस ब्रेक हो जाती हैं। बिल्कुल, जो एक्सपेक्टेशन है वो दो तरह की होती है, नेगेटिव भी हो सकती हैं, पॉजिटिवली भी हम जो दूसरे से एक्सपेक्ट करना शुरू कर देते हैं। सही है। अगर पॉजिटिवली हम करें तो भी हमें जो है वो ज़्यादा हर्ट होने के चांसेस होते हैं। पॉजिटिव भी हर्ट हो जाता है। पॉजिटिवली हमने किसी के साथ अटैचमेंट कर लिया कि या हमने एक बना लिया, अपनी एक्सपेक्टेशन डेवलप कर ली है कि ये बंदा मेरे साथ अच्छा ही चलेगा, ये पॉजिटिवली आपने अपना माइंड बना लिया। लेकिन कोई मतलब कोई एग्रीमेंट तो नहीं हुआ आपके उसके दरमियान, कुछ भी नहीं, ठीक है, आपने खुद से जो है वो बना लिया। डिपेंड करता है वो उस टाइम प्रिटेंड कर रहा है या कोई इसने जेस्चर आपको इस तरह का दिया है कि आपको लग रहा है कि ये नेक्स्ट मेरे साथ आगे जाके अच्छा ही चलेगा, या कोई भी आप उसके बारे में अपनी जो राय वो बना लेते हैं। एक्सपेक्टेशंस लगानी चाहिए, हमें लगानी चाहिए, लेकिन एक लिमिट में रह के। अगर हम बहुत ज़्यादा जो एक्सपेक्टेशन लगा लेंगे और उसके बाद या हम बग़ैर जज किए बंदे को कि ये बंदा जो है ये एक्सपेक्टेशन के काबिल है भी है या नहीं, आप एक उसके किसी भी छोटे से जेस्चर से आप ये कर लेते हैं कि भाई ये
یہ فلاں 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 ایک بڑا سا پہاڑ بنا لیتے ہیں تو وہ اس پہ پورا نہیں اترتا تو ڈیفینیٹلی آپ تو مینٹلی افیکٹ ہوں گے بہت بری طرح. کرائٹیریا کیسے ڈیفائن کریں گے ہم ایکسپیکٹیشن لگانے کے لیے؟ کوئی شخص آپ کے ساتھ ایک بہت آپ کا گہرا دوست ہے, بہت اچھا دوست ہے, آپ اس کے ساتھ بڑا اچھا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں اور بعد میں آپ اسی کی کسی بات سے ہرٹ ہو جاتے ہیں, تو آپ ایکسپیکٹیشنز کا کرائٹیریا کیسے بنائیں گے؟ ٹھیک ہے, وہ آپ کے ساتھ چل رہا ہے اس طرح کہ اچھا چل رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اتنا مارجن تو رکھیں نا کہ اس کی لائف میں بھی کوئی ایسا آ سکتے ہیں کچھ ایسے حالات کہ وہ پہلے کی طرح نہیں کر پا رہا, مے بی وہ کرنا چاہ رہا ہو لیکن اس کے اپنے ہی کچھ حالات اس طرح کے نہیں ہیں کہ وہ پہلے کی طرح آپ کے ساتھ چل سکے. تو آپ نے کیونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے. اب ایسے ایگزامپل میں آپ کو دے دیتی ہوں, اب آپ کا فرینڈ ہے, اس کے ان میرڈ ہے فرض کر لیں, آپ اس کے ساتھ گھوم پھر رہے ہیں, اس طرح انجوائے کر رہے ہیں لائف کو, لیکن اس کی شادی ہو جاتی ہے تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ بدل گیا ہے یا وہ برا ہو گیا ہے, وہ آپ کو اس طرح ٹائم نہیں دے پا رہا, اس کا مطلب اس کی لائف میں جو ہے وہ دے نہیں پا رہا آپ کو اس طرح ٹائم, یا اس کی لائف میں اب وہ سین نہیں ہے جو پہلے تھا. اب اس چیز کو آپ کو سمجھنا چاہیے, اور بہت سے لوگ دیکھیں وہ اس کو ریالٹی کو بالکل سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اور ڈفرینٹ جو ہے اس کے بارے میں رائے بنا لیتے ہیں کہ یہ تو ہے ہی ایسا, یہ پہلے اچھا تھا. ایسا کہا جا سکتا ہے کہ یہ کچھ ہمارے پاس ایک اسپیس ہے ہمارے اندر کہ ہم ہر شخص کے لیے ایک اسپیسیفک جگہ رکھتے ہیں, جو شخص جتنا ڈیزرو کرتا ہے یا جس کو جتنی جگہ ملنی چاہیے ہم اس کو وہاں پہ رکھتے ہیں. آہستہ آہستہ وہ اپنی جگہ سے خود ہی پیچھے ہٹ جاتا ہے. بالکل, ہم تو ایک جگہ پہ کسی انسان کو پہلی دفعہ جو فرسٹ ایکسپریشن ہے یا ہمیں لگتا ہے کہ یہ فلاں بندہ ہے, یہ اس طرح فرسٹ ٹائم جو بھی آپ کو ایکسپریشن دیتا ہے آپ کو اس کے اکارڈنگ اپنی رائے تو بنا لیتے ہیں, لیکن جیسے آپ آگے چلتے ہیں اس کے ساتھ پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ کس طرح چل رہا ہے. پھر مے بی وہ آپ نے پہلی دفعہ اس کے بارے میں تھوڑی رائے نارملی بنائی ہے, نیگیٹیو کہہ لیں تھوڑی سی, لیکن جیسے وہ آگے چلا ہے آپ کو پتہ چلا ہے بھائی یہ بندہ اس طرح نہیں تو اس طرح تھا, تو وہ آپ کا اور زیادہ قریب ہو جاتا ہے. حالانکہ فرسٹ ٹائم آپ نے اس کو ایک اسپیسیفک جو لمیٹڈ جگہ وہاں رکھا تھا, لیکن بعد میں کیونکہ وہ آپ کے ساتھ اچھا چلا یا کچھ آپ کی نیچر میچ کر گئی ہے تو آپ اس کو آگے لے کے بہت اچھا آپ کا ٹائم آگے چل رہا ہے. کہا جاتا ہے فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن, کس حد تک صحیح ہے؟ یہ میں سمجھتی ہوں کہ فرسٹ امپریشن جو ہے یہ نہیں ہوتا لاسٹ امپریشن. میں سمجھتی ہوں یہ تو بہت ہی, یہ صرف جملے کی حد تک صحیح ہے. ہاں, ضروری نہیں کہ ہر چیز جو بولی جاتی ہے وہ ٹھیک ہو. ہاں بالکل, یہ اس طرح ہے کہ آپ فرسٹ ٹائم آپ کسی کو ملے ہیں تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی سائیکی پہ بہت حد تک آپ اس سے ہٹنا نہیں چاہتے. فرض کریں آپ نے کسی کو فرسٹ ٹائم دیکھ لیا, آپ کو لگا کہ بھائی یہ بہت اچھا بندہ ہے, اب اس کے بعد وہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اپنی تھنکنگ کیسی فرسٹ ٹائم ڈیولپ کر لی ہے نا, اپنے بیس کیسی بنا لی ہے, تو اس کے بعد وہ کوئی نیگیٹو بھی ایکٹ کر رہا ہے نا تو آپ اس کو پازیٹیولی ہی لیں گے, پازیٹیو لیتے جائیں گے. لیکن ایک ٹائم آئے گا جس ٹائم پہ آپ کو لگے گا نہیں بھائی میں ہی اس طرف چل رہا تھا, یہ تو غلط ہے. نہیں تو ایسا بھی میں ریالٹی سے ہٹا ہوں کہ جو شخص آپ کو اچھا لگ رہا ہے یا جو اچھا ہے وہ آپ کو اچھا ہی دکھتا ہے, اس میں آپ کو مائنس یا منفی چیزیں نہیں دکھتی ہیں. ایسا ہمیشہ نہیں ہوتا. لوگ ہمیشہ, ہم سب اپنی جو ہے جیسا ہم ہوتے ہیں ریالٹی میں ویسے ہم پریٹینڈ نہیں کر رہے ہوتے سوسائٹی میں. سوسائٹی جو ہے ہمارے بیہیویئر پہ بری طرح افیکٹ کرتی ہے. کسی کے اوپر بھی نہیں پریٹینڈ کر پاتے. نہیں دیکھیں نا, ہماری جو سوسائٹی ہے نا, جب ہم سوشلی باہر نکلتے ہیں تو ہم بالکل زیادہ تر لوگ, میں یہ میجورٹی کہوں گی کہ وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اور جیسا کہ آپ گھر میں ہیں ویسا آپ نہیں ہو رہے ہوتے. ایون آپ جب کیجول ہوتے ہیں ہم گھر میں, ہاں کیجول کے علاوہ بھی کہ آپ جو آپ کی ڈیلنگس ہے, آپ ایک بات پہ باہر آپ نے کوئی بات کی ہے اس بندے نے تو آپ سے کہہ رہے ہیں اٹس اوکے کوئی بات نہیں, اور وہی بات جب گھر میں کوئی بندہ کر رہا ہے تو آپ اس کو بری طرح ڈانٹ رہے ہیں, اور ایون آپ اس کو بری طرح جو ہے کئی دن ایک بات کو لے کے آپ اس کو تنگ کر رہے ہیں. تو یہ ڈیپینڈ کرے کہ آپ باہر اپنے آپ کو کس طرح لے کے چل رہے ہیں. سوسائٹی بیسکلی جو ہیومن بیہیویئر اس کو ماڈیفائی کرتی ہے اپنے اکارڈنگ. جب لوگ جو ہے وہ اچھا کہلوانے کے لیے, اچھا کہا جانے کے لیے, اپنی تعریف سننے کے لیے, یا اس کے علاوہ سوسائٹی مجھے برا نہ کہے, سوسائٹی کے پریشر میں آ کے وہ خود کو اچھا ہمیشہ پریٹینڈ کرتا ہے انسان. بالکل صحیح ہے. ہمارا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ سوسائٹی کے ساتھ مل کے بنتا ہے. بالکل. اور سوسائٹی میں ہمیں بہت سارے رویے ملتے ہیں. صحبت کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے ہماری ذات کے اوپر, ہماری شخصیت کے اوپر. بالکل یہ بھی ہوتا ہے. ہاں, کیونکہ ہم جس صحبت میں بیٹھتے ہیں آہستہ آہستہ اس رنگ میں ڈھلنا شروع ہو جاتے ہیں. ہمارے اندر کچھ پہلے سے ہی اس طرح کی خصوصیات کسی حد تک پائی جاتی ہے تو ہی ہم اس صحبت میں بیٹھتے ہیں. بیسیکلی ہم جب دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ میری پرسنالٹی کے اکارڈنگ نہیں ہے یا میں ان کے ساتھ نہیں چل سکتا,
تو زیادہ تر لوگ اس سے, اگر ان کے اندر وہ چیز پہلے سے نہیں ہے, فرض کریں ایک نیگیٹو یا پازیٹیو لے لیں کوئی بھی, نیگیٹو فرض کریں کوئی اس طرح کی ہے گیدرنگ, تو اس میں اگر آپ کے اندر پہلے سے کوئی اس طرح کی نہیں وش یا اس طرح کی چیز نہیں ہے, تو آپ اس سے آہستہ آہستہ آپ کو پتہ چلے گا یہ اس طرح, تو آپ پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے اگر آپ کے اندر پہلے سے ہوئے تو آپ کہیں گے ہاں یہ اندر, آپ ویسے آپ کہہ رہے تھے یہ اچھی چیز نہیں ہے, لیکن اندر آپ خوش ہو رہے تھے اچھا یار یہ تو میرے مطابق مل گئے ہیں مجھے, تو آپ اس کو کسی بھی صورت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح. جو بچوں کے بارے میں کر رہے ہوں, بچوں کے بارے میں ہم جب بچوں کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں نا, تو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ بچے کو اگر ہم مثبت چیز بتائیں گے, پازیٹیو کریں گے, تو یہ پازیٹیو کرے گا. اگر ہم اس کو سکھائیں گے یا کر کے دکھائیں گے. اور ریئلٹی میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز کو اگر پازیٹیو پریٹینڈ کر رہے ہیں بار بار کسی کے سامنے, تو وہ پازیٹیو ہے. آپ نیگیٹیو پریٹینڈ کریں گے تو وہ نیگیٹیو ہوئی چلی جاتی ہے. بچوں کے لیے تو بہت زیادہ یہ ایز اے رول ماڈل جو ہے, کوئی بھی انسان جو ان کے پاس ہے وہ کام کرتا ہے. اگر ہم بچوں کو کہیں گے کہ جیسے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھ لو نماز پڑھ لو, تو وہ اس طرح نہیں پڑھے گا, وہ خود سوچے گا اپنے مائنڈ, خود تو پڑھ نہیں رہا بھائی مجھے کہیں جا رہا ہے. اور اگر آپ خود پڑھ رہے ہیں تو دیکھ کے بچہ پڑھنا شروع ہو جائے گا نا. تو یہ ایز اے رول ماڈل جو دیکھ کے بچہ سیکھتا ہے. نہیں, میں اس کلاس کی بات کر رہا ہوں جو سمجھدار طبقہ ہے, بڑا طبقہ ہے, جو پروفیشنلز ہیں, پریکٹیکل لوگ ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں, فیلڈ میں جاتے ہیں, لوگوں کو فیس کرتے ہیں, ان کا ایٹیٹیوڈ کچھ اور ہوتا ہے. بچوں کا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ آپ کی, ان کی لرننگ جو ہے وہ آبزرویشن پیرنٹس کے ساتھ مل کے بن جاتی ہے. ان کا آبزرویشن لیول جو ہے وہ 4 دیواری کے اندر محدود ہے. جو اسٹوڈنٹ ہے یا پریکٹیکل پرسن ہے, پروفیشنل ہے, جب وہ فیلڈ میں جائے گا تو وہ لوگوں کے رویوں سے سیکھے گا. تو وہ جو وہاں پہ لوگ اس کو جس طریقے سے پریٹینڈ کروانا شروع کریں گے, کیا اس کا مائنڈ سیٹ ویسا ہی نہیں بن جائے گا؟ یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ انسان کی پرسنالٹی, کچھ پرسنالٹیز اس طرح ہوتی ہیں کہ وہ جب انوائرمنٹ کو دیتی ہیں بہت جلدی اس کے اندر ڈھل جاتی ہیں, اور کچھ ہوتے ہیں وہ اپنے اندر ہی بہت کمپلیٹ ہوتے ہیں. وہ باہر والی سوسائٹی کو اگر کچھ چیزیں ان کے اڈاپٹ کرنا بھی چاہتے ہیں تو وہ اس کو بڑی دھیان سے سوچ سمجھ کے بھائی یہ چیز کرنی چاہیے یا یہ نہیں کرنی چاہیے, تو وہ اڈاپٹ کرتے ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ پرسنالٹی کیسی ہے, تو کس طریقے سے. بالکل صحیح ہے. ہم ایکسپیکٹیشن کی جب بات کرتے ہیں, ہم کسی سے توقع لگا لیتے ہیں. آپ نے یہ بولا کہ یہ بالکل حرف آخر نہیں ہے کہ اگر کسی سے توقع لگائی جائے تو وہ ضروری ہے وہ اس کو پورا کرے گا, کیونکہ اس کے اپنے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. ہم نے لگائی ہے نا, اس سے تو ہمارا کوئی اس سے بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. لیکن جو ہم دوسرے بندے سے ریوارڈ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ کیا ہے؟ میں کسی کے ساتھ اچھا کروں گا تو میں توقع لگاؤں گا کہ یہ میرے ساتھ بھی اچھا کرے گا. یہ میں نا ہمیشہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اگر کسی کے ساتھ اچھا کر رہے ہیں نا, اگر آپ لائف میں مطلب ایزی رہنا چاہتے ہیں, مینٹلی فٹ رہنا چاہتے ہیں, تو آپ اچھا کر کے سائڈ پہ ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ وعدہ کیا کہ اچھائی کا بدلہ اچھائی ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ نہیں کہا, کہیں کہا ہے کہ اچھائی جو بندہ کرے گا وہی آپ کو بدلہ دے گا, یہ تو کہیں نہیں. لیکن ہم سوسائٹی میں ایک ہم نے ذہن بنا لیا پکا کہ اب ہم یہ اس سے اچھا جائے گی تو یہی مجھے جو ہے اچھائی دے, حالانکہ وہ تو آنی ہے آپ کے پاس, لیکن آپ ویٹ کریں نا. یہ ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ جو ہے چیز پائی جاتی ہے. لوگ آتے ہیں بھائی میں نے اس طرح کس نے کیا نہیں, تو یہ آپ اسٹیٹمنٹ لیتے ہی کیوں ہیں؟ آپ جب آپ نے اسٹارٹ میں ہی ایکسپیکٹیشن لگائیں نا, آپ ایک اچھے انسان کی یہ نشانی ہے کسی کو کام ہے تو اس کے کام آ جائے. یہ آپ نے اپنے لیے کرنا ہے. فرض کریں آپ کسی کے لیے نہیں بھی کر رہے, آپ اپنے لیے کریں, میں کسی کو کام ہے میں اس کا کام کر کے بیٹھ جاؤں, پھر وہ ذات جس کی کوئی بات کہیں جھوٹی نہیں ہے, پھر اس کا ویٹ کریں نا, ویٹ کریں کہ وہ اچھا ہوگا اب میرے ساتھ, کیسے ہوگا یہ اس کا مسئلہ ہے, یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. ہم نے اس بندے کو نہیں کہنا کہ تم بھی میرے ساتھ اچھا کرو. جب ہم بات یہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرنا چاہیے تو بات آتی ہے بلیفز کے اوپر. ہمارے بلیفز جو ہیں وہ بہت زیادہ مضبوط ہونے چاہیے. ہم جب اللہ پہ پختہ یقین کریں گے, یقین کامل کریں گے کہ یہ ہو جائے گا, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. کچھ باتیں بہت کلیئر ہیں جو کہ کلیئر ہیں, جو جب اللہ نے کہہ دی ہیں تو کلیئر ہیں. اچھائی کا بدلہ اچھائی کرے نا, پھر بالکل صحیح. پھر آپ کیوں, اور اس کے علاوہ بھی آپ ڈفرینٹ, آپ نے دیکھا ہوگا ڈفرینٹ, خاص طور پہ میں جو ہے وہ لڑکوں کو ادھر مینشن کرنا چاہوں گی, شاید میں آؤٹ آف دا وے بھی جا رہی ہوں. لڑکے کہتے ہیں اچھا بھائی اب یہ فلاں ہے, اس کے ساتھ یہ تو ایسی لڑکی ہے, اب میں تو اپنے لیے یہ فلاں اس طرح کی لڑکی لے کے آؤں گا. تو آپ نے خود نہیں ڈھونڈنی اپنے لیے اچھی لڑکی. یہ قرآن پاک کہہ رہا ہے کہ اچھے جو جیسا آپ ہوگے ویسا آپ کو ساتھی ملے گا. ٹھیک ہے نا, تو آپ نے اچھا بننا ہے, نہ کہ آپ نے 10 کو دھوکہ دے کے اور 11ویں اچھی اپنی طرف سے جو آپ اچھی سمجھ رہے وہ لا کے آپ نے رکھ لینی ہے گھر. تو یہ چیز بھی. اچھا, آپ نے یہ بولا ہے کہ آپ نے اچھا بننا ہے, جیسے آپ ہیں آپ کو ویسا ساتھی ملتا ہے. اگر اچھا چاہیے تو اچھا بنے نا, کیونکہ کہا یہ گیا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. اب چونکہ آپ نے بات اس سائڈ پہ آپ لے آئی ہیں تو میں یہیں سے ایک کویسچن میرے مائنڈ میں آ گیا کہ اگر ایسا ہے تو پھر آپس میں اختلافات کیوں ہوتے ہیں؟ یہ تو مائنڈ کا کلیش کیوں بنتا ہے پھر؟ کیونکہ ہم فالو نہیں کر رہے نا جو چیزیں, ہم ریئلٹی سے ہٹ جاتے ہیں. ریئلٹی تو یہی ہے جو ہمیں کہی گئی ہے
کہ دیکھیں نا آپ نے کو اچھا چاہیے تو آپ نے اچھا بننا ہے نا, یا آپ نے اچھا کرنا ہے تو آپ کو اچھا, تو آپ نے ریالٹی یہ ہے کہ ہم نے اچھا کرنا ہے اور ہم نے بیٹھ جانا ہے, ویٹ کرنا ہے, اچھا ہونا ہے, یہ تو پکی بات ہے بالکل صحیح. لیکن ہم اس بندے کے پیچھے چل پڑتے ہیں, بھائی تم کہاں جا رہے ہو, میں تمہیں اچھا کیا تو کر کے جاؤ نا. تو یہ نہیں, یہ چیز اپنی لائف سے نکال دیں, بلیو کرنا چاہیے اللہ کی ذات کے اوپر, بلیو کرنا چاہیے کہ اگر اچھا کیا تو اچھا ہی ہوگا. بالکل صحیح, اس کا ویٹ کریں ذرا صبر سے. میں یہ اسٹیٹمنٹ کہیں پہ پڑھ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ پہ آپ کا یقین کا لیول یہ ہونا چاہیے کہ آپ کچھ بھی کر رہے ہیں, آپ جب اللہ کے آگے دعا کرتے ہیں تو آپ کی دعا وہاں تک پہنچتی ہے, وہ آپ کی دعا کو ضرور سنتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے آپ کو. وہ آپ کو غلط راستے پر نہیں لے کر جائے گا, وہ آپ کے لیے بہتر کرے گا. اور یہ بھی ایک حدیث کا مفہوم آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ کوئی بھی دعا جو ہے وہ رد نہیں ہوتی ہے. جب انسان کو پتہ یہ چلے گا کہ میری دعائیں جب ہم جائیں گے آخرت میں تو ہمیں پتہ لگے گا کہ دعا جو ہماری دنیا میں نہیں پوری ہوئی اس کا ہمیں کتنا اجر وہاں پہ مل رہا ہے, تو شاید ہم یہ کہیں گے کہ ہماری کوئی دنیا میں دعا نہ پوری ہوتی, ساری دعائیں وہیں پہ ہماری پوری ہو جاتی. تو دعا جو ہے وہ بڑا بلیو اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہمیں ہونا چاہیے, کامل یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس کی طرف سے اشارہ ہو جائے گا, جب وہ کن کہہ دے گا تو وہ ہو جائے گا, تو پھر اس کے بعد کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بات مکمل نہ ہو. اور جب ہم بات کرتے ہیں بلیوز کی تو اس کے ساتھ ایک اور چیز آتی ہے جس کو کہا جاتا ہے گمان. جیسا کسی سے گمان کرو گے ویسا ہو جائے گا. یہ بلیو اور گمان میں کیا ڈفرینس ہے؟ یہ اس طرح ہے کہ اگر آپ, یہ تو ایک طرح کے, اگر آپ نے بلیو, ایک طرح سے ریالٹی بھی ہے کہ اگر آپ فرض کریں آپ نے بیس ہی نیگیٹو بنا لی ہے کہ میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہو سکتا, تو آپ کو ایون آپ کے فیور میں جاتے بھی حالات آپ ان کو نیگیٹیولی ہی پرسیو کریں گے. حالانکہ اگر آپ نے پازیٹیو سوچ لیا ہے, میں جیسے آپ کو کوئی بھی ایگزامپل دیتی ہوں ڈیلی لائف سے, اگر آپ کو کوئی آپ سوچیں آپ کے کسی کے بارے میں آپ کو کوئی نیگیٹو کوئی کمنٹ کر دیتا ہے کہ یہ بندہ ایسے ہے, آپ اس کے بارے میں بہت پازیٹیو ہیں, لیکن آپ نا ایک دفعہ مائنڈ میں بات آ گئی, آپ پھر اس کی ساری حرکتیں آپ کو اسی طرف جاتی نظر آئیں گی. فرض کریں آپ کو کوئی کہہ دیتا ہے کہ آپ کا بھائی رات کو اس طرح چھپ کے گھر سے باہر جاتا ہے, تو آپ کو وہ کسی اپنے کام کے لیے اٹھایا, آپ یہ کہو گے دیکھا صحیح کہا تھا اس نے صحیح کہا تھا. تو اگر آپ کو کوئی کہتا ہے آپ کا بھائی رات کو تہجد پڑھتا ہے, تو وہ اپنے کسی کام کے لیے ویسے ہی آپ کو لگے وضو کرنے کے لیے اٹھا ہے. مطلب آپ کی جو ایک بیس جو آپ کے مائنڈ میں ایک بیج ڈال دی ہے نا, اسی سے آپ اسی طرف سوچنا شروع کر دیں گے. زیادہ تر یہ ہوتا ہے ہمارا گمان وہیں سے بن جاتا ہے, پازیٹیوٹی جو ہے نا وہی پھیلانی چاہیے, اور پازیٹیو خود بھی پازیٹیو سوچنا چاہیے, اور دوسروں کو بھی یہ چاہیے کہ دوسروں کو بھی پازیٹیو, کیونکہ کسی کی ایک کہی ہوئی بات آپ کی بہت دیر تک آپ کی لائف پہ افیکٹ. بالکل صحیح ہے. کسی شخص سے زندگی میں جب بھی کبھی کہیں ملیں تو اس کے اوپر اتنا گہرا اثر, مثبت اثر اتنا گہرا اس کے اوپر چھوڑیں کہ وہ پوری زندگی یاد کرے گا کہ مجھے کوئی شخص ملا تھا. آج ہم بات کر رہے ہیں سماجی رویوں کے حوالے سے, شرح خواندگی کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے. تعلیم اور شرح جو سماجی رویے ہیں ان کا آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے, اس کے بارے میں آپ مجھے میسج کریں گے اور کال کریں گے. ہمارے رابطے کے نمبر 03341966966 پر. میرے ساتھ موجود ہیں فائزہ انور صاحب, ہمارے نفسیات ہیں. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں اور آج کے موضوع کو کنٹینیو کرتے ہیں.
जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाज़ों का नाम वेव FM 96.6। अब बताओ मैं क्या करूं, कैसे इस मुल्क में रहे। मुल्क का सियासी मंजरनामा, पानी नहीं मिलता, सारी रात पानी के लिए परेशान, और मुआशरती मसाइल की भरमार। लाइट का बताएं, 4-4 घंटे 2-2 घंटे लाइट बंद है, बिल इतना भेज रहे हैं क्या कुछ कहने का नहीं है। कोई पॉलिसी? कौन लेगा जिम्मेदारी इन मसाइल को हल करने की? जो माशरा नया आएगा वो खूबसूरत और इस करप्शन से बाहर होगा इंशाल्लाह। ये जिम्मेदारान बैठेंगे आपके सामने और देंगे जवाब आपके सवालों का। प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद फरूख शेख। सुनिए अपने मेज़बान फरूख शेख को हर हफ्ते की दोपहर 2 से 4 बजे तक सिर्फ वेव FM 96.6 पर। जी वेलकम बैक। मैं फ़रूख शेख करंट अफेयर शो के साथ आज हम बात कर रहे हैं समाजी रवैयों के बारे में और शरअ ख़वानगी के बारे में। मेरे साथ फ़ायज़ा अनवर साहब मौजूद हैं, माहिर नफ्सियात हैं। और ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे बिलीव्स के हवाले से कि हमारे जो बिलीव्स हैं वो किस हद तक हमारे ऊपर असरअंदाज होते हैं या फिर हम अपने बिलीव को किस तरह से बना पाते हैं। और यकीनन जो है हमें अपने बिलीव को मुस्बत रखना चाहिए और तवक्को लगानी चाहिए कि कोई भी काम है, कुछ भी है, वो जब तक आप अल्लाह की ज़ात पे यकीन नहीं करेंगे वो पाया तकमील तक नहीं पहुंच पाता है। और अपनी आज के मौजू को आगे लेकर चलते हैं। मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा कि ये दोनों चीज़ें जो हैं, शरअ ख़वानगी है और समाजी रवैये हैं, क्या ये आपस में करते हैं रिलेट? जी बिल्कुल, आप सारी बात है। एक एजुकेट बंदा है और एक अनएजुकेटेड है, वो सोसाइटी में उसका डिफरेंट, क्योंकि उसका बिहेवियर डिफरेंट होगा, उसकी थिंकिंग डिफरेंट होगी, थिंकिंग के अकॉर्डिंग ही वो बिहेव करेगा। बिल्कुल सही। तो एक आपने चीज़ सवारी हो, काट छांट की हो, एक वो पौधा और एक बगैर काट छांट के एक झाड़ी तरह से नज़र आएगा और दूसरा खूबसूरती तो नज़र आती है। तो वही सोच की खूबसूरती बाद में आपके जो है सोसाइटी वहाँ रिफ्लेक्ट करती है, लोग नज़र आते हैं, आपका उठना बैठना। अब एक जो भी है बंदा नहीं एजुकेटेड, डिपेंड करता है, अनएजुकेटेड लोग भी अगर उनकी तरबियत इस तरह हुई है, सोफिस्टिकेटेड होते हैं, चीज़ों को रखते हैं इस तरह। लेकिन एक बंदा है उसने खाया है बस रैपर फेंक दिया है रोड पे, तो एक बंदा है वो पढ़ा लिखा है, उसने उस चीज़ को प्रॉपर जगह पे रैपर फेंकने के लिए पढ़ा लिखा या अनपढ़ होने की शर्त हमने यहाँ पे खत्म कर दी हुई है, क्योंकि सर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन यहाँ डिपेंड करता है। सोसाइटी में ये चीजें आपके ऊपर से गुजर गई है तो ये फिर एक अलग टॉपिक है। जी बिल्कुल ऐसे ही है कि हम उस शर्त में आते नहीं हैं या फिर आना नहीं चाहते हैं। हमें पता तो है ना, अब हम उसको जानते बूझते ही जो है वो यहाँ आपको इन्वायरमेंट दिया गया उस तरह का कि आप अपने आप को जो है वो अच्छा करें। ये पता तो है, हमें पता तो उसको भी है जो पढ़ा लिखा नहीं है, क्योंकि उसकी तरबियत का हिस्सा है ये चीज़। अगर तरबियत का हिस्सा है तो नो डाउट अंदर ऐसे लोग भी होते हैं जो कि अच्छा बिहेव कर रहे होते हैं सोसाइटी में। फिर डिपेंड करता है माएँ, बिल्कुल सही, माएँ आ जाती हैं कि माएँ अगर एजुकेटेड नहीं भी हैं तो डेफिनेटली डिफरेंट एजुकेशन, ज़रूरी नहीं कि हमने एक फॉर्मल वे में ही एजुकेशन हासिल करनी है। आप इनफॉर्मल घर में डिफरेंट लोगों से एज अ रोल मॉडल हम डिफरेंट लोगों को देखते हैं तो उसमें भी हम सीखते हैं, वो भी एजुकेशन ही है। बिल्कुल सही। और ये हम फॉर्मली एक यूनिवर्सिटीज़ में आ जाते हैं तो हम जो है वो बड़ा सीना चौड़ा करके कहते हैं भाई हम एजुकेटेड है, हालांकि ये डिपेंड करता है कि एजुकेशन आपके अंदर वो फॉर्मल जो अदारा है, इंस्टीट्यूट है, वो भी डाल सका या नहीं। तो ये चीज़ भी है, या आपके अंदर वो चीज़ जो बचपन में आपकी बेस ही नहीं बनाई गई, आपकी वो चीज़ स्टार्ट में ही आपकी बेस में दी ही नहीं गई, तो कैसे आपको एक इंस्टीट्यूट है वो आगे लेके चल सकता है। तो माएँ बेसिकली ज़्यादा रोल प्ले करती हैं जो कि बेस बनाती हैं। बेस अच्छी हो तो ऊपर भी। अब चूँकि आप बेस की बात करें, हमारी सोसाइटी में अदम एतमाद भी है और जिसे कहते हैं कि हमारे अंदर अदम बर्दाश्त भी है। अब माओं की तरबियत के हवाले से आप बात कर रही हैं तो मैं वहीं से बड़ी माजरत के साथ जितने भी ख़वातीन हैं जो माएँ हैं, बड़ी माजरत के साथ उनसे ये कहना चाहूँगा, और ये हमारी सोसाइटी का एक अलमिया है। हमें इसको समझना चाहिए कि हमारे मुआशरे में अदम बर्दाश्त बहुत ज़्यादा है। हम वो जो अदम बर्दाश्त है उसका जो है वो सारे का सारा नुकसान जो है वो बच्चों की तरबियत के ऊपर आता है। जी सर, इसके भी फिर डिफरेंट फैक्टर होते हैं ना कि आप एक बंदा आप किसी बंदा है उससे वो काम ही ले रहे जो कि उसका काम है और उसके एक्स्ट्रा ड्यूटियाँ उस पर डाली हुई हैं, तो आप अगर वो एक्सपेक्ट करें कि ये वो काम करे,
آپ تربیت کی طرف آنے نہیں دے رہے بچوں کی, تو اس پر اور ذمہ داریاں بہت زیادہ ڈال دی ہیں. تو یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے کس طرح بیلنس وے میں لے کے چلنا ہے ان چیزوں کو. بالکل صحیح. تو اگر آپ کو ڈیوٹی, اگر آپ ایک کوئی بھی کمپنی چلا رہے ہیں, آپ ایک بندہ ہے جو اس کی ڈیوٹی ہے, اس کے علاوہ اس پہ کام ڈال دیں گے تو وہ تو ٹھیک سے نہیں کر سکے گا, کیسے چلے گی؟ تو ایک گھر کیسے یا بچے کیسے چل سکتے ہیں پھر اگر جب کہ آپ ان کو پراپر دے ہی نہیں رہے, ایک اسپیسیفک ان کو ٹائم نہیں دے رہے اس ٹاسک کے لیے جو کہ ان کا بیسک مقصد ہے تربیت کرنا. تو پھر وہ کیسے کریں گی؟ ڈیپینڈ کرتا ہے, فیکٹر ہے. اگر کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں جو کہ ٹائم ہوتا ہے پھر بھی نہیں کرتی, یا اپنے کاموں میں لگی رہتی ہیں یا اپنے فن میں لگی رہتی ہیں, تو یہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. لیکن آپ کم از کم اس کو کرنا چاہ رہا ہے یا آپ ان سے بلکہ کروائیں, کیونکہ بیسک جو عورت کا کام ہے وہ تربیت کرنا ہی ہے. بالکل صحیح. اچھا, ہم بات کریں رویوں کے بارے میں. ہمارے رویوں میں نارمز, ٹریڈیشنز, ہماری روایات جو ہیں, جو ہم اپنے آباء و اجداد سے سیکھتے آ رہے ہیں, کرتے آ رہے ہیں, وہ بہت زیادہ اثر انداز ہو رہی ہیں. ہم بیسیکلی سب کانٹیننٹ سے بلانگ کرتے ہیں. جب ہم وہاں سے یہاں پر آئیں تو ہماری بہت ساری رسم و رواج, بہت سارے طریقے وہی ہیں آج بھی. شادی بیاہ کے طریقے ہیں, یہاں پہ بہت ساری رسمیں ہیں, ہم ان کو اسی طرح سے کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں. سر وہ اتنی پریکٹس اس کی گئی ہے, پریکٹس ہو چکی ہے, اس سے ہٹنا جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ یہ اب نارمل ہے. اگر ہم اس سسٹم سے باہر آتے ہیں تو ہمیں یہ ڈر ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں باتیں سنائیں گے, لوگ کیا بولیں گے. تو یہ چیز ہماری تعلیم کے ساتھ نہیں جڑتی ہے. تعلیم کے ساتھ یہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ہونی چاہیے, آپ کو سکھانا چاہیے. ایک اسپیسیفک جو ہے ایک سبجیکٹ کے طور پہ آپ کو یونیورسٹیز میں یہ ایجوکیٹ کرنا چاہیے. لیکن پھر بھی آپ ایجوکیشن اچھے برے کی تمیز میرے خیال سے پہلے ہے کہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ یہ اچھا ہے, یہ ہونا چاہیے, یہ برا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اب بہت ساری رسم و رواج, میں مثال کے طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں, ہم شادی بیاہ پہ بہت سارا ایکسٹرا جو ہے نا وہ اپنے ایکسپینسز بھی کرتے ہیں, شو آف بہت زیادہ کرتے ہیں. وہ چیزیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے. وہ پتہ ہے ہمیں کہ ہمارا دین بھی ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. ہمارے معاشرے میں یہ بن چکا ہے سسٹم, ہم اس کو فالو کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں. یہی چیزیں اسلام کے اکارڈنگ ہوں تو پھر چاہیے کیا, پھر کچھ لوگ روٹی کے لیے رو رہے ہیں, بیسک نیڈ کے لیے رو رہے ہیں, اور کچھ جو ہے وہ بینک میں بے شمار پیسہ لے کے بیٹھے ہیں, تو اتنا ڈفرینس پھر نہیں ہوتا. کیونکہ اسلام تو پھر زکوٰۃ اور صدقہ, خیرات اور ہر طرح کی جو بیلنس چیزیں لے کے چلتا ہے, پھر اس کے اکارڈنگ تو پھر کوئی چلے تو ہی ہے. صحیح ہے, ہم کر بھی لیتے ہیں, دوسرے کو ترغیب بھی دے دیتے ہیں. تو یہ یعنی کہ ڈیول پالیسی ہم اپنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہپوکریسی کیوں ہماری سوسائٹی میں اتنی زیادہ آ جاتی ہے؟ بس سر جیسے انسان کو لے کے چلا جائے اسٹارٹ سے, جیسے اس کو دیکھا, جو اس نے سیکھا ویسا ہی وہ بن جاتا ہے. تو اس لیے ہمیں جو ہے بہت کچھ سیکھنے کی, سکھانے کی, یا خود سوچنے کی. قرآن پاک میں بھی بار بار غور کرنے کا, سوچنے کا کہا گیا. تو سوچنے کی بھی خود کوشش کرنی چاہیے, دیکھنا چاہیے کیا غلط ہے, کیا صحیح ہے. تو پھر اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ خود کو ماڈیفائی بھی کرنا چاہیے. لیکن ہم اسٹیریوٹائپ ہو جاتے ہیں, ہم ٹک جاتے ہیں. ایون ہم ڈفرینٹ چیزوں کے بارے میں سوسائٹی میں اسٹیریوٹائپ ہو جاتے ہیں. پھر ہم اپنی سوچ کو بدلنا ہی نہیں چاہتے, کیونکہ اسٹارٹ سے وہی چل رہا ہے. ہم اس سے ہٹنا ہی, حالانکہ اس سے ہٹنا ٹھیک ہے, لیکن ہم اس کو ٹھیک نہیں سمجھ رہے ہوتے کہ ہم اس سے ہٹیں گے. بالکل صحیح. ہم اسٹیریوٹائپ ہو جاتے ہیں, ہم سپرسٹیشنز میں بھی بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں. ہماری سوسائٹی کا یہ المیہ ہے کہ جو پرابلم ہے ہم لوگوں سے فیس کرتے ہیں, اپنے گھروں سے فیس کرتے ہیں, ہم شاید اس کو کسی جگہ پہ جا کے ایلیبریٹ نہیں کر پاتے. ہمارے اندر وہ چیز رہ جاتی ہے اور وہ بڑا ہائیلی ایکسٹریم لیول پہ جا کے وہ ریئیکٹ کرنا شروع کر دیتی ہے. سر یہ بات شیئر کرنے کی سینس میں ہر طرح سے آپ کسی بھی کانٹیکسٹ میں لے جائیں. سر اگر سائیکولوجیکلی دیکھا جائے تو اگر آپ ایون مینٹل ڈس آرڈر کم اس بندے میں ہوتی ہے جس کا انوائرمنٹ جو ہے یا کوئی ایسا دوست ہے اچھا, یا فیملی انوائرمنٹ اتنا اچھا ہے کہ وہ وہاں کے تحرص کر سکتا ہے, اپنی بات جو ہے وہ کہہ سکتا ہے, اور پھر اس کو اس کا اچھی گائیڈ لائن مل سکتی ہے. تو پھر مینٹلی جو ہے وہ, کیونکہ ساتھ ساتھ وہ چیزیں سالو ہوتی جاتی ہیں, ساتھ ساتھ آپ کا مائنڈ کلیئر ہوتا جاتا ہے. جہاں وہ چیز مائنڈ میں رہ جاتی ہیں باتیں, تو وہ پھر وہاں باسی ہو جاتی ہیں, اور وہ پھر بہت زیادہ اندر. بات کرنے کے لیے کسی کا ہونا ضروری ہے. ہم سوسائٹی میں رہتے ہیں, معاشرہ جو بنتا ہے, جو کہ اگر بات ہم کسی سے بھی کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کے جو ہے پازیٹیوٹی کے لیے یا آپ کے مائنڈ کو ریلیکس رکھنے کے لیے, مینٹلی جو ہیلدی رہنے کے لیے ایسا بندہ ضروری ہے جو کہ آپ کو سپورٹ کرے, آپ کو سنے تحمل سے, پھر آپ کو اچھا گائیڈ کرے. بالکل صحیح ہے. یہ بھی جو مورل سپورٹ ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. مورل سپورٹ ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں, بہت سارے بھائی, بہت سارے دوست ایسے ہیں جو اپنے گھروں کی پرابلمس کی وجہ سے پریشان ہو جاتے ہیں, یا پھر باہر کاروباری معاملات میں بہت زیادہ ڈپریشن میں جاتے ہیں اور معاملات خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. چیزوں کو ٹیکل کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, اور جب ایسی کنڈیشن آتی ہے تو ہم پھر ڈاکٹرز کی طرف بالکل بھی رجوع نہیں کرتے جہاں پہ ہمیں کرنا چاہیے. مثال کے طور پہ کہ اگر کوئی شخص کسی ڈپریشن میں ہے
کہ وہ پریشانی میں ہے. ویسے تو خیر کہا جاتا ہے کہ مومن جو ہے اس کے اوپر ڈپریشن نہیں آتا ہوتا, اور اگر آپ کے مائنڈ پہ کوئی پریشر ہے, کوئی سٹریس ہے, تو ہم اس چیز کے ریورس میں, اس کے ریئیکشن میں ہم میڈیکیشن شروع کر دیتے ہیں. نا امیدی بہت زیادہ اپنے پر حاوی کرتے ہیں, یا آپ کو ٹیکل نہیں کرنی چیزیں آ رہی نا, تو سائیکالوجسٹ بیسکلی اسی کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ کو سوسائٹی میں کوئی چیز ہے یا آپ کے انوائرمنٹ میں کوئی چیز ہے جو آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہے, آپ ٹیکل کریں, اچھی بات ہے. لیکن اگر آپ نہیں اس کو کر پا رہے تو آپ ضرور جائیں اور اپنا جو ہے وہ بتائیں اور اس کا سلوشن لے کے تو آگے چلیں, نہ کہ وہیں جو ہے وہ ایک چیز پہ ہی لائف پوری گزار دیں وہاں, کیونکہ جب تک آپ کلیئر نہیں ہوتے نا پھر آپ آگے اس طرح ایزیلی نہیں چلتے. اچھا, کوئی شخص ایسا ہے جس کی لائف میں آن اینڈ آف ہیپننگز جو ہے وہ پازیٹیو نہیں ہو رہی ہے, وہ نیگیٹیو ہوتے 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 اس کا مائنڈ جو ہے وہ نیگیٹیوٹی کی طرف بن جاتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ سارا کچھ, ساری دنیا جو ہے وہ میرے مخالف ہو چکی ہے, اب میرے ساتھ کوئی بھی مخلص نہیں ہے, نہ کوئی مخلص ہے, نہ میرے سے کسی کو توقع ہونی چاہیے کہ میں کسی کے لیے مخلص ہو سکوں گا. یہ جو رویہ ہے یہ کس حد تک نقصان دہ ہوتا ہے؟ سر یہ سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اگر میرے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا تو کسی کے ساتھ بھی ہونا چاہیے, تو وہ سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ آگے جا کے ہارمفل بھی ہو سکتا ہے. تو ایک یہ چیز ہے کہ آپ, اس کا مطلب ہے کہ سوسائٹی میں اسے کوئی پازیٹیو نہیں لے رہا, اس کو ضروری نہیں اس کے ساتھ ہمیشہ نیگیٹو ہی ہو رہا ہو, لیکن وہ یہ فیل کر رہا ہے کہ اس کے ساتھ نیگیٹو ہو رہا ہے. بالکل صحیح ہے, ضروری نہیں ایسا ہو رہا ہو, اس کے پاس کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو اس کو پازیٹیو چیزیں بتائے کہ یہ بھی تمہارے ساتھ دیکھا ہوا ہے, یہ بھی, کیونکہ انسان جو سوچنا چاہتا ہے پھر وہ وہی سوچتا ہے. اگر اس نے نیگیٹو اپنا سوچ لیا تو اسی پہ وہ بیس کرتا آگے چلتا چلا جائے گا. بالکل صحیح. تو ایسا بندہ لائف میں ہونا, آپ دیکھیں اگر آپ کو اپنی انوائرمنٹ میں نہیں مل رہا تو آپ اس کا سولوشن ڈھونڈیں, لیکن ایسا پاسبل نہیں ہے کہ ہمیشہ برا ہی ہو, ہمیشہ برا ہی ہو رہا ہے, وہ پرسیو ایسے کر رہا ہے, آپ کی پرسیپشن یہ بن جاتی ہے کہ ایسا ہو رہا ہے میرے ساتھ. بالکل صحیح ہے. تو جو آپ پرسیو کرتے ہیں پھر آپ اسی کے اکارڈنگ بہیو کرتے ہیں اور وہی بولتے ہیں. بالکل صحیح. ہم جب بھی اس پرابلم کو فیس کرتے ہیں, سائیکالوجسٹ کے پاس اگر جانے کی ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم ذہنی طور پہ بیمار ہو چکے ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. ریالٹی کچھ اور ہے. ہمیں شاید اپنا مینٹلی چیک اپ بھی کروانا چاہیے, ہمیں سائیکالوجسٹ سے ملنا بھی چاہیے, اپنا کیتھارسس کروانا چاہیے, ریفریش ہونا چاہیے. ریالٹی کچھ اور ہے. ہم اگر کوئی میڈیکیشن کرتے ہیں, کوئی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, تو ہمارے مائنڈ میں یہ چیز بن جاتی ہے کہ اب ہم میڈیسن کھا رہے ہیں, اس کا مطلب ہم مینٹلی سک ہونا شروع ہو چکے ہیں. سر میڈیسن تو بیسکلی ایک تو آپ کو پہلے پتہ ہونا چاہیے میڈیسن آپ نے لینی کب ہے. اگر تو پرابلم ہی سائیکالوجی کا ہے, سائیکولوجیکل پرابلم ہے, اس طرح کا جو ایسے کاؤنسلنگ سے ڈیل کیا جا سکتا ہے اس کو, ایک آپ میڈیسن لینا. اور ہمارا ایک جاننے والے, انہوں نے بڑی زبردست بات کی تھی, مجھے بڑی اچھی لگی, کہ انہوں نے کہا ایک چیز کو ٹھیک کرنا ہے ایک برے طریقے سے کر لیں. فرض کریں بچے کو کوئی چیز سمجھانی ہے, اس کو یہاں تو تھپڑ مار مار کے سمجھا لیں, یا پھر اس کو آرام سے سمجھا لیں. یہ جو تھپڑ مار مار کے نا, یہ پھر میں میڈیسن کو کہوں گی. صحیح ہے, بالکل. آپ اگر ایک چیز کو ڈیپینڈ کرتا ہے, اگر آپ انکانشیس میں ہیں یا آپ کی جو ہے تھنکنگ جو ہے وہ ریالٹی بیس نہیں ہے, تو آپ میڈیسن لیں گے. ٹھیک ہے, مطلب آپ ریالٹی سے کانٹیکٹ نہیں ہے آپ کا بیسکلی. بالکل صحیح ہے. تو آپ کو میڈیسن دے کے اس لیول پہ لانا ہے کہ آپ کی کاؤنسلنگ کی جائے اور آپ کو لائف میں آگے بھیجا جائے. لیکن اگر آپ اسٹارٹ میں آپ ویسے ہی بات کرنے کے قابل ہیں, انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں بات کو سمجھ رہے ہیں, پھر آپ کو میڈیسن دے دی جائے تو یہ غلط بات ہے. اس ٹائم پہ میڈیسن نہیں لینی چاہیے بالکل بھی. اگر آپ بات کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں تو پہلے آپ سائیکالوجسٹ سے رابطہ کریں. لیکن اگر پیشنٹ اس طرح ہے کہ وہ اس کا ریالٹی سے کوئی کانٹیکٹ ہی نہیں ہے یا وہ انکانشیس میں ہے, تو اس کو میڈیسن ضرور دیں. پھر میڈیسن بہت ضروری ہے. پھر سائیکالوجسٹ کا یہاں کام تب شروع ہوگا جب سائیکیٹرسٹ اس کو اس لیول پہ لے آئے گا کہ وہ بات کرنے کے قابل. جب بات کرنے کے قابل ہو گیا پھر وہ سائیکالوجسٹ کے پاس آئے گا. میں یہ سمجھتی ہوں دونوں کو مل کے کام کرنا چاہیے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ شخص اس چیز کو ٹیکل نہیں کر پا رہا ہے, اس لیے وہ سائیکالوجیکلی ڈاؤن ہوتا چلا جا رہا ہے. ہاں, تو سٹارٹ میں اس کو اگر تو ہم مان لیں, اس کو ہم ڈس آرڈر اس کو مانتے نہیں ہیں نا, اگر ہم سٹارٹ میں اس کو مان لیں تو ہم ٹریٹمنٹ کی طرف جائیں. تو پھر جب ہم مانیں گے تو ہم مینٹلی جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ تو چلے جائیں گے, کیونکہ ہمیں پتہ لگ جائے گا ہم مینٹلی سک ہو چکے ہیں. تھوڑا جائیں گے نا, جیسے چیز تھوڑی ہے, جیسے کہ شیخ سعدی کہتے ہیں کہ اگر آپ کوئی چیز ہونے لگے تو اگر آپ چاہتے ہیں یہ نہ ہو تو اس کو جب تھوڑی ہو تبھی اسے کنٹرول کر لیں, کیونکہ بعد میں پھر وہ کنٹرول سے بالکل باہر ہو جاتی ہے. پھر اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے. بالکل صحیح ہے. پھر ہر بندہ نہیں اس کو کنٹرول کرتا. بالکل صحیح کہا آپ نے. سماجی رویوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. میرے ساتھ فائزہ انور صاحبہ موجود ہیں, اور تعلیم کا کس حد تک تعلق ہے سماجی رویوں کے ساتھ, اس پر بھی آج ہم بات کر رہے ہیں. اور یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. کھیلیں گے ہم, ہر مشکل جھیلیں گے ہم, ساتھ اپنے ہیں.
आवाज़ जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाज़ों का नाम वेव FM 96.6। अब बताओ मैं क्या करूं, कैसे इस मुल्क में रहे। मुल्क का सियासी मंजरनामा, पानी नहीं मिलता, सारी रात पानी के लिए परेशान, और मुआशरती मसाइल की भरमार। लाइट का बताएं, 4-4 घंटे 2-2 घंटे लाइट बंद है, बिल इतना भेज रहे हैं क्या कुछ कहने का नहीं है। कोई पॉलिसी? कौन लेगा जिम्मेदारी इन मसाइल को हल करने की? जो मुआशरा नया आएगा वो खूबसूरत और इस करप्शन से बाहर होगा इंशाल्लाह। ये जिम्मेदारान बैठेंगे आपके सामने और देंगे जवाब आपके सवालों का। प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद फरूख शेख। सुनिए अपने मेजबान फरूख शेख को हर हफ्ते की दोपहर 2 से 4 बजे तक सिर्फ वेव FM 96.6 पर। जी वेलकम बैक। मैं ब्रेक से वापस आ चुका हूं। मैं हूं आपका मेज़बान फ़रूख शेख करंट अफेयर शो के साथ, और आज हम बात कर रहे हैं समाजी रवैयों के बारे में और शरअ ख़वानदगी के बारे में। मेरे साथ मौजूद हैं फ़ायज़ा अनवर साहिबा, माहिर नफ्सियात हैं। इनसे बहुत ज़्यादा जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है इस हवाले से कि बहुत सारे हमारे माशरे में जो साइकोलॉजिकल इशूज़ हैं यानी जिनका हमें सामना करना पड़ता है, उनको कैसे टैकल किया जाता है। मैं प्रोग्राम में आपकी कॉल्स को शामिल कर रहा हूँ, आपके जो दोस्त मेरे साथ राब्ते में हैं उनके मैसेजेस को शामिल कर रहा हूँ। अजमल मलिकपुर से हमारे साथ हैं। इन्होंने एक अपना सोशल इशू हमारे साथ शेयर किया है कि जी हमारी गली के काम नहीं हो रहे, बहुत सारी सहूलियात नहीं है मलिकपुर में, बाकी सारा कुछ है। तो मेरे भाई आप जैसे जानते हैं करंट अफेयर्स में चूँकि हमारे बहुत सारे मौज़ूआत ऐसे ही हुआ करते हैं जिसमें आपके प्रॉब्लम्स का हम हल आपको देते हैं। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आने वाले प्रोग्राम्स में कोई ऐसे मेहमान को बुलाएं ताकि आपके जो मसले मसाइल, ये कहते हैं कि हमें जो है वो डिस्करेजमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देती है हमें। अगर कोई भी डिस्करेज कर देता है किसी काम करने से पहले, क्या हमें उससे मशवरा नहीं करना चाहिए या उससे बचना कैसे मुमकिन है? इस तरह किया जा सकता है कि जब आपको कोई आप काम करने लगे हैं, आपको मशवरा किसी स्पेसिफिक बंदे रेलिवेंट है या आपको लगता है उससे आपको हेल्प मिलेगी, तो आप उससे ज़रूर मशवरा लें कि लेकिन आप खुद इतने आप उसमें अपने काम में आपका माइंड इस कदर स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए आपने क्या करना है क्या नहीं। वो एक मशवरा होना चाहिए, ना कि आप उसकी बात को जो है आखिर समझे कि बस ये जो उसने कहा है वो ये हर पे आखिर है। ठीक है, उसको एज हम जो है आप सजेशन के तौर पे लिया जाए उसको। और आपके अपने उस पे काम अगर पूरा होगा या आपने उस पे अच्छा काम किया हुआ है, आपको लग रहा है या उस पे आपकी थिंकिंग जो है वो स्ट्रांग है या आपने डिफरेंट वे में उसको कवर किया हुआ है, तो आप कभी भी दूसरे के कमेंट से डिसपॉइंट नहीं होंगे। लेकिन डिस्करेजमेंट इसलिए भी होती है कि बाज़ औक़ात जब हम मशवरा कर रहे होते हैं एक से दूसरे से तीसरे से, अगर हमें ज़्यादातर ऐसे जो सजेशंस मिलें जो नेगेटिव हमें करें तो ऑटोमेटिकली हमारा माइंड जो है वो पॉजिटिव नहीं रहता है। मे भी उनके साथ उस टाइम ना उनका अच्छा एक्सपीरियंस रहा हो, लेकिन डिपेंड करता है कि हर इंसान जो है वो अपना उसका कैरेक्टरिस्टिक होती हैं, अपनी उसकी क्वालिटी होती है कि वो चीज़ को कैसे लेके चल सकता है। लेकिन ये भी तो होता है ना, हर बंदे की एबिलिटीज में डिफरेंस होता है। एबिलिटी में डिफरेंट है ना, डिफरेंस है क्योंकि वो हो सकता है वो जो कर रहा है बंदा वो नहीं उसको टैकल कर सकता क्योंकि उसके अंदर वो चीज़ थी ही नहीं, तो वो नहीं कर सका। तो आप उसको मशवरा लें सीखने के लिए, अपनी पर्सनैलिटी को इग्नोर ना करें उसमें कि मैं क्या हूँ, मेरी क्या खसूसियात हैं कि मैं इसमें चल सकता हूँ या नहीं। उन चीज़ों को भी अंदर ज़रूर सोचें, रियलिटी बेस सोचें। अच्छा, जो जिस तनाजुर में हम देखते हैं किसी को मशवरा देते हैं, हम उसकी जगह पर आके नहीं सोच पाते हैं कि ये बंदा ये काम कर सकेगा कि नहीं कर सकेगा। मैं मिसाल देता हूँ कि कोई एक शख्स है वो फैक्ट्री का मालिक है और कोई दूसरा शख्स है वो कहीं मुलाजमत कर रहा है किसी जगह पे, वो दोनों दोस्त हैं। जो मुलाजमत वाला शख्स है वो जब भी उसे मशवरा करेगा तो जो फैक्ट्री ऑनर है वो अपने स्टेटस या अपने डेजिग्नेशन को माइंड में रखते हुए उसको सजेशन देगा। तो वो चीज़ जो है वो उसकी जगह पर आकर नहीं सोचेगा, उस तनाजुर पर नहीं सोचेगा, तो वही चीज़ उसके लिए डिस्करेजमेंट की तरफ उसको लेके जाती है। उसको ये साथ कह देना चाहिए कि ठीक है मेरा एक्सपीरियंस इस तरह रहा है, ये मशवरा देने वाले को भी जो है ये उसका भी ड्यूटी होती है कि वो अच्छे तरीके से उसको जो है मशवरा दे। अगर आप फर्ज करें मेरी नहीं ठीक है लेकिन तुम करके देख लो, लेकिन इस लेवल पे जाके देख लेना कि तुम्हें ज़्यादा
उनका नुकसान ना हो, मे भी तुम मुझसे भी अच्छा कर लो, साथ उसको पॉजिटिव, ये तो डिपेंड करता है ना कि मशवरा देने वाला कैसा है. अगर वो आपको डिस्करेज कर रहा है तो फिर आप में इतना, आपको उस पर इतना डिपेंड नहीं करना चाहिए, डिपेंडेंसी इतनी नहीं होनी चाहिए कि वो अगर आपको कुछ भी कह रहा है तो आपने वही सोच बना लिया. बिल्कुल सही है. अच्छा, जो लोग साइकोलॉजिकली डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं चीज़ों को लेके, हम माशरे में रहते हैं, मैंने जैसे प्रोग्राम के आगाज़ में कहा, हम जिस माशरे में रहते हैं, ये किसी भी माशरे में जब अफराद मिल जाते हैं तो अफराद से मिलने के बाद माशरा तश्कील पाता है. उस माशरे में आपको रवैये हर तरह के मिलते हैं, अच्छे रवैये भी होते हैं, बुरे रवैये भी होते हैं, हमें रवैये तकलीफ़ ही बहुत ज़्यादा देते हैं. तो माशरे में रहना ज़रूरी है, हम अकेले रह भी नहीं सकते, लोगों का साथ होना भी ज़रूरी है. क्या लोगों को कहना चाहेंगी, क्या सजेशन देना चाहेंगी अपनी साइकोलॉजिकली अपने आप को फिट रखने के लिए, या फिर मेन स्ट्रीम लाइन पे चलने के लिए हमारा माइंडसेट कैसा होना चाहिए? एक तो पॉजिटिव होना चाहिए सबसे पहले. आप चीज़ों को ज़्यादातर ये कोशिश करें जब तक कि उसमें बहुत क्लियर नेगेटिविटी नज़र नहीं आ रही, आप चीज़ों को किसी हद तक, किसी लेवल तक पॉजिटिव ही सोचें, क्योंकि पॉजिटिव सोचेंगे तो बहुत सी जो है वो आपको अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आएंगी. लेकिन अगर आप नेगेटिव सोच लेंगे तो आपको लगेगा बिल्कुल अंधेरा, कुछ भी नहीं है. ये आपकी सोच डिपेंड करती है. एक बंदा एक जगह पर बैठा हुआ, हालांकि हिला भी नहीं वहाँ से, उसने कुछ भी नहीं किया, उसने अपनी सोच ये रखी है कि भाई ये कुछ नहीं हो सकता, उसे सारी मायूसियाँ नज़र आना शुरू हो जाएंगी. और सेम टाइम वो हिला नहीं है, वो वहाँ से उसने कुछ भी नहीं किया, कोई एफर्ट नहीं की, लेकिन वो पॉजिटिव, किसी भी वजह से उसने पॉजिटिव सोचा तो उसको बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ पॉजिटिव नज़र आना शुरू हो जाएंगी. तो अपने माइंड को कोशिश करें पॉजिटिव ही रखें. और लोगों को बर्दाश्त जो है वो, जाहिर बात है कि सोसाइटी में रह रहे हैं तो हमें सोसाइटी में चीज़ों को बर्दाश्त करना भी आना चाहिए, बहुत सी चीज़ों को ठीक करना भी. हम अपने रवैयों से हम बहुत सी चीज़ें ठीक भी कर सकते हैं. हमारे एक अच्छी कही हुई बात, हमारी स्माइल जो है वो दूसरे इंसान पे बहुत अच्छा इफेक्ट छोड़ सकती है. हमेशा पॉजिटिव बात करें, स्माइल करें, ताकि जो डिप्रेशन में बंदा है वो भी कुछ टाइम के लिए अच्छा फील करे. बिल्कुल सही. तो आप लोगों को कम से कम, कोई अपने मसाइल उसके चल भी रहे हैं तो आपकी पर्सनैलिटी या उस पर पॉजिटिव वाइब्स आनी चाहिए कि जो आपसे मिलने वाले लोग हैं वो आप अच्छा फील करें. और जब तक आपके अंदर से आप लोगों के लिए मुनाफा बख्श हैं, आप लोगों के लिए, आप उन लोगों को फ़ायदा दे रहे हैं, लोग आपको पसंद करेंगे, लोग आपके पास बैठना पसंद करेंगे. अब आप बोल भी अच्छा नहीं रहे, आप लोगों को कोई अच्छी सजेशन नहीं दे रहे, कोई अच्छा उनके साथ डील नहीं करे, फिर आप ये चाहते हैं कि लोग आपके साथ जो है वो मिले भी, मुझे मिल कोई नहीं रहा या मेरे से लोग अवॉइड करें. तो फिर आप अपने आप को भी देखें कि क्या आप में भी कोई ऐसी चीज़ है, कोई खामी कि लोग आपसे अवॉइड कर रहे हैं. हमेशा फ़ायदा देने वाली चीज़ के पास लोग जाते हैं, और अगर आप फ़ायदा देंगे लोगों को तो. और बाज़ औक़ात हमें खुद नहीं पता लगता है कि लोग हमसे क्यों पीछे हटना शुरू हो जाते हैं. वो शायद हमारा कोई ऐसा फेल होता है, या फिर हमारी कोई ऐसी बात होती है जिसके जवाब में लोग आपसे पीछे हटना शुरू हो जाते हैं. ऐसा होता है जो आपको खुद नहीं पता होता, नहीं, जजमेंट नहीं हम कर पाते, और ये अमूमन होता है. जब तक आपको अपने बारे में सब कुछ पता है ना, अपने बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें अपने पे काम करना चाहिए. अगर आपको अपने बारे में पता है तो आप हर बात का जवाब आपको मिल भी सकता है, आप ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट में नहीं रहेंगे, अपने माइंड को क्लियर आपका रहेगा कि भाई मैंने ये किया तो ये हो गया, ठीक है, मैं ऐसे नहीं करूँगा, या डिफरेंट हो सकता. आप अपने आप पे ज़्यादा, आपको पता होना चाहिए आप क्या हैं, अपने बारे में सोचें. बिल्कुल सही है, खुद पे फोकस ज़्यादा करना चाहिए हमें. बिल्कुल सही. फ़ायज़ा साहिब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और बहुत सारे लोगों को जो है वो बहुत मुफीद मालूमात दी. हम सोशल बिहेवियर के बारे में बात कर रहे हैं और लिटरेसी के बारे में बात कर रहे हैं. मेरे साथ मौजूद थी फ़ायज़ा अनवर साहिबा. चूँकि बात बड़ी क्लियर है कि पॉजिटिविटी होनी चाहिए, बर्दाश्त होनी चाहिए हमारे अंदर. जब ये चीज़ें मुस्बत होंगी तो बहुत सारे मामला बेहतर होंगे. अभी हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं. ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हमें ज्वाइन करेंगे फुरकान इकबाल साहब, जो स्कॉलर हैं. इनसे जानेंगे सोशल रवैयों के बारे में, तालीम के बारे में, और उम्मीद करता हूँ कि आप उनकी बातों से भी बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद होंगे. आप हमारे साथ रब्ता करेंगे. हमारे रब्ते के नंबर 0334196696 पर हमें कॉल करें, हमें मैसेज करें और अपने मैसेज हमारे तक पहुँचाएँ. मिलते हैं ब्रेक के बाद.
ताल्लुक जो दिल का दिल से है, आवाज़ जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाज़ों का नाम वेव FM 96.6। अब बताओ मैं क्या करूं, कैसे इस मुल्क में रहे। मुल्क का सियासी मंजरनामा पानी नहीं मिलता, सारी रात पानी के लिए परेशान। और मुआशरती मसाइल की भरमार। लाइट का बताएं, 4-4 घंटे 2-2 घंटे लाइट बंद है। बिल इतना भेज रहे हैं क्या कुछ कहने का नहीं है। कोई पॉलिसी? कौन लेगा जिम्मेदारी इन मसाइल को हल करने की? जो मुआशरा नया आएगा वो उस खूबसूरत और इस करप्शन से बाहर होगा इंशाल्लाह। ये जिम्मेदारान बैठेंगे आपके सामने और देंगे जवाब आपके सवालों का। प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद फरूख शेख। सुनिए अपने मेजबान फरूख शेख को हर हफ्ते की दोपहर 2 से 4 बजे तक सिर्फ वेव FM 96.6 पर। वेलकम बैक। ब्रेक से वापस आ चुके हैं। मैं हूं आपका मेज़बान फ़रूख शेख और आप सुन रहे हैं वेव FM 96.6 पर प्रोग्राम करंट अफेयर शो। और आज हम एक समाजी इशू के ऊपर बात कर रहे हैं कि हमारे जो समाजी रवैये हैं उनका तालीम के साथ क्या ताल्लुक़ है। और इस हवाले से ब्रेक पर जाने से पहले हमारे साथ मौजूद है फ़ायज़ा अनवर साहिबा जो माहिर नफ्सियात थी। हमें ज्वाइन किया है फुरकान इकबाल साहब ने जो स्कॉलर हैं, बहुत अच्छा इल्म रखते हैं। और मैं बहुत सारे सवालात ऐसे हैं जिनसे करना चाहूँगा जो हमारे बिलीव्स के ऊपर हैं, हमारे माशरती रवैयों के बारे में, कि उनको कैसे हम उनसे कैसे उसको अपने रूटीन में कैसे ला सकते हैं रवैयों को। फुरकान साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। हाँ, आज प्रोग्राम में शामिल हुए आप। मेरे बहुत सारे सुनने वाले भी ये जानना चाहेंगे कि रवैये जो होते हैं वो तालीम के साथ किस हद तक रिलेट करते हैं। एक्चुअली जब हम बात करते हैं सिर्फ तालीम की, तो हर बंदे की अंडरस्टैंडिंग के हवाले से तालीम का डिफरेंट लेवल हुआ करता है। और हमारा जो अमूमी लेवल है वो अगर हम देखें, जिसके हम लिटरेसी कहते हैं, वो ये है कि किसी शख्स को अपना नाम लिखना आता हो और जस्ट उसकी किसी भी पर्पज़ के लिए अंडरस्टैंडिंग हो जाए तो उसको हम लिटरेट कहते हैं। और पाकिस्तान इस हवाले से काफ़ी पीछे है। बिल्कुल सही। और 60% लिटरेसी रेट है। और अगर हम सिर्फ फैसलाबाद की बात करें, चूँकि अब हम रेडियो स्टेशन पे बैठे हुए हैं जहाँ पर उर्दू हमारी ज़ुबान हम बोल रहे हैं, लेकिन हमारी अमूमी तौर पे इलाके में ज़ुबान जो है वो पंजाबी बोली जाती है। बिल्कुल सही। अगर हम पंजाबी में कोई बात करेंगे तो ज़्यादा अंडरस्टैंडेबल समझी जाएगी बिलहाज उर्दू के या इंग्लिश के। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं कई गाँव में जाता हूँ तो वहाँ पर अगर मैं उर्दू में बात करता हूँ तो मुख्तलिफ लोग जब बात करते हैं तो उनको समझ नहीं आती। सही। तो हम ये नहीं कह सकते कि लिटरेसी जो है ना वहाँ पर कम है। लिटरेसी है, लेकिन लैंग्वेज का बहुत बड़ा जो है ना गैप, जिसकी वजह से वो लिटरेसी जो है ना बिल्कुल सही है, कम समझी जा रही है। बिल्कुल सही। बाकी जो जहाँ तक रवैयों का ताल्लुक है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए जो है वो बेहतरीन नमूना है। बेशक कुरान मजीद ने हमें यही एजुकेशन दी है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो मक्के में लोग थे उनका तज़किया किया, यानी कि उनको पाक किया इस हवाले से कि उनके रवैये ये हो जाएं कि हमने किसी को फौरन जवाब नहीं देना बल्कि हाथ बंधे रखने हैं। बिल्कुल सही। जब तक हमारा नजरिया पूरी तरह फ्लोट ना हो। बिल्कुल सही है। और उसके बाद फिर वो जो अमली जद्दोजहद शुरू हुई थी। बिल्कुल सही। हम सोसाइटी का हमारा रुझान ये है कि अगर कोई शख्स आपके साथ ज़्यादती करता है या फिर सख्त अल्फाज यूज़ करता है तो हम फौरी तौर पर उसको रिएक्शन देना चाहते हैं, जबकि होना ये चाहिए कि हम उस चीज़ को बर्दाश्त करें। हमारे अंदर बर्दाश्त का लेवल नहीं है। और हम ये भी नहीं सोचते कि अगर इस बंदे ने ज़्यादती कि चलो यार इसको छोड़ो, अल्लाह के सपुर्द मामला खुद ही सीधे हो जाएंगे, अल्लाह तो देख रहा है। हमारे अंदर ये एक इतना हौसला भी नहीं आता है। उसकी क्या वजह लगती है आपको? बेसिकली उसकी वजह यही है कि हम बहुत जल्दी किसी को रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं। चूँकि मैं फील्ड में काम कर रहा हूँ, मैं जब देखता हूँ ना, हर कोई ना कोई बात सुना के काम ख़त्म करना चाहता है। सही है। काम नहीं करना चाहता। ये होता है इंटेलिजेंसिया का एक प्रेशर आपके ऊपर। जो लोग हल्का इक़्तिदार में होते हैं या फिर सिस्टम को चला रहे होते हैं, जब वो अपने रवैये इस तरह के बन लेते हैं, आम तौर पे लोगों के भी इसी तरह के रवैये हो जाते हैं।
بالکل آپ نے دیکھا ہوگا جو ہماری انٹیلیجنسی ہیں ان کے رویے لوگوں کے ساتھ اس طرح نہیں ہوتے کہ وہ گل مل کے بات کرتے ہیں, ایک ڈسٹنس رکھا جاتا ہے. بالکل, کیونکہ ہم غلامی کی زندگی گزار کے آئے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمارے تمام وہ انٹیلیجنسی ہے وہ ڈسٹنس رکھتے ہیں. جب وہ پبلک میں گھلتے ہیں تو ان کو جب لائیو پرابلم آتے ہیں ان کا رویہ فوراً وہ اگنوسٹک ہو جاتا ہے. اس کے لحاظ یہ بہت خرابی کی بات ہوتی ہے جو عوام کے اندر عام طور پہ سرائیت کرتے کرتے اب ہماری گلی محلے تک پہنچ چکی ہے. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل صحیح. دوسرے نمبر پہ اس کا جو کردار ہے وہ ہماری سیاسی زندگی کا بھی ہے, ہمارے جو قوانین ہیں ان کا بھی بہت بڑا کردار ہے. وہ جب ایسے لوگ نافذ کرتے ہیں جن کا خود جو ہے تزکیہ نہیں ہوتا, خود اپنا غصہ کنٹرول نہیں کر سکتے, وہ لوگوں کو کیسے ایجوکیشن دیں گے؟ بالکل صحیح. اور یہ جو ایجوکیشن ہے الفاظ کی شکل میں نہیں جاتی, ایک جذبات کی شکل میں جاتی ہے. اور کسی پرسنالٹی کے ساتھ آپ کو جذباتی جو ہے وہ رویہ رکھنا پڑتا ہے کہ اس کے کچھ کہنے پہ آپ چپ کر جائیں. تو اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آج تک اپنی 1400 سالہ ہسٹری دیکھیں تو ہر دور میں ایسی پرسنالٹی گزری ہیں جنہوں نے اپنا تزکیہ کیا اور لوگوں کو اس سے جوڑا. پاکستان جو ہے, پاکستان کے حوالے سے اگر بات کریں, پاکستان میں صوفیہ کا یہ کردار ہے. کئی صوفیہ ایسے ہسٹری میں گزرے ہیں جن کے 1.5 لاکھ سے بھی زیادہ جو تھے وہ لوگ جاننے اور ماننے والے تھے. یعنی کہ وہ اگر کوئی بات کہتے تھے لوگ ان کی بات سنتے تھے اور مانتے تھے. آج کسی کے 1.5 لاکھ ہوں تو وہ ڈیٹا بیس ہی اس کی مینج کرنے میں لگا رہے گا, جو اصل کام ہے وہ نہیں کرتا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں فرقان صاحب. ہمارے رویوں میں بلیو کا بہت زیادہ اثر انداز ہے. ہمارے بلیو اتنے مضبوط نہیں ہیں, پختہ نہیں ہیں, ہم اتنا ٹرسٹ نہیں کرتے, ہم بہت جلدی جسے کہتے ہیں نا ہمت ہار جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. اپنے بلیوز کو کیسے ہم مضبوط بنا سکتے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی بھی ایسا کام ہے جب ہم اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین کریں گے, جب تک ہم یقین نہیں کریں گے وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچے گا. تو اس کے باوجود ہمارے بلیوز اتنے ہلکے کیوں ہو جاتے ہیں؟ بیسیکلی ہمارے جو بلیف ہیں وہ اللہ کے کلام سے جڑے ہوئے ہیں. کلام سے جڑے ہیں. جب اس کلام سے تعلق آپ کا کمزور ہوتا ہے تو بلیف بھی کمزور ہو جایا کرتے ہیں. صحیح. اب ہمارا جو اجتماعی نظام ہے جس میں سیاست, ریاست اور باقی اکنامک سسٹم ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی کتنی مانی جا رہی ہے؟ اس کو اب اگر ہم انالیسس کر رہے ہیں صرف ایک طرف پہ اللہ کے احکامات اور جو ٹوٹ رہے ہیں اس کو دیکھیں تو بالکل ہمیں وہی مثال ملے گی کہ ہمارے گھروں میں 6 گلاس اگر آتے ہیں اس میں سے 1 گلاس ٹوٹتا ہے تو ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے کہ پورا سیٹ خراب ہو گیا. اور اللہ کے قانون کا پورا سیٹ خراب ہو رہا ہے اور ہمیں بالکل تکلیف تک نہیں ہو رہی. اور اس تکلیف کو ہمیں اگر محسوس کریں گے پھر ہی اللہ کا حکم مان پائیں گے. بالکل. اور عام رویہ یہ ہو گیا ہے. اور آپ یہ بھی چیز نوٹ کریں گے, اگر کوئی اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس ملک میں بیٹھ کے نہیں مان رہا, پاکستان میں جو اللہ کے نام پہ بنا, جہاں پہ اللہ تعالیٰ کے نام کا جھنڈا روشن ہوا, اور اب آج تک بھی کوشش لگاتار یہی چل رہی ہے کہ اللہ کا نظام غالب ہو, اور ہم دل سے اس کے لیے دعا بھی کرتے ہیں اور کوشش بھی کرنی چاہیے. لیکن سر اس میں انڈیویجول ایفرٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے بتایا کہ پورے کے پورے سیٹ کی ہم بات کریں, ہم آج جیسے ہم موضوع ہمارا آج کا رویوں کے بارے میں, تو ہم انڈیویجولی لوگوں کو فوکس کر رہے ہیں کہ کوئی شخص ذاتی طور پہ انفرادی طور پہ اپنا آپ کیسے صحیح کرے گا. وہ ڈس اپوائنٹمنٹ میں اپنی زندگی گزارتا ہے, نامایوسی جو ہے اس نے گھیرا ہوا ہے اسے, اور اس کا بلیو نہیں بن رہا چیزوں کے بارے میں. وہ بہت ساری پریشانیوں کی وجہ سے پھر ڈومیسٹک وائلنس کی طرف بھی جاتا ہے, بے روی کا بھی شکار ہو جاتا ہے. اس کو کیسے ہم ٹیکل کر سکتے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. صحیح. یہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو پہچاننے کی, تو ہمارے اندر ایک سیلف ریسپیکٹ پیدا ہوتی ہے اپنے حوالے سے, اور پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے اندر کیا کمیاں ہیں. اس ریسپیکٹ کی وجہ سے وہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. اور ایک معاشرہ صرف ایک فرد سے نہیں بنا کرتا, مختلف افراد مل کے معاشرہ بنا. بالکل ایسے ہی. اب ایک فرد کیا کرتا ہے, ایک فرد اپنے آپ کو تبدیل کر لے, دوسروں کو برداشت کرے. قرآن مجید میں لفظ صبر کا آتا ہے, لیکن برداشت ایک نیگیٹو ٹرمینالوجی ہے, صبر ایک پازیٹیو ٹرمینالوجی ہے. صبر کا جو اصل مرکز و محور ہے وہ اللہ تعالیٰ, برداشت کا اصل مرکز و محور انسان خود ہے کہ اس کی برداشت کی کیپیسٹی کیا. لیکن اگر انسان صبر کرے, جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ہماری محبت صرف اللہ کے لیے ہو جائے اور نفرت کا مرکز صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہو جائے, یعنی کہ اگر ہم کسی سے نفرت رکھیں تو صرف اللہ کی وجہ سے, محبت رکھیں صرف اللہ کی وجہ سے, تو ہمارے اندر ایک ایسی تبدیلی آتی ہے جس کو ہم بیان نہیں کر سکتے.
بالکل صحیح. وہ تبدیلی ہمیں خود ہی اندر سے چینج کرتی ہے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اس طرح کی گلوبلائز ذات ہے کہ نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کبھی جھوٹا نہیں ہونے دے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے گئے کہ اسلام دوبارہ غالب ہوگا. دنیا کا سفر اس طرف کو چل رہا ہے. بالکل صحیح. میں اس دنیا میں آیا, میں نے اپنی زندگی گزارنی ہے 40 50 70 سال اور اس دنیا سے چلے جانا ہے. بعد میں میرے بچے ہوں گے, وہ اس نظام کو آگے لے کے چلیں گے, تو پھر وہ نظام غالب ہوگا. اس کی شروعات صرف فرد واحد سے ہوتی ہے. فرد واحد سے ہوتی ہے. اور فرد واحد کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ مضبوط تعلق کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. جب وہ مضبوط ہوگا تو انشاءاللہ تبدیلی آئے گی. بالکل صحیح ہے. تبدیلی تب آئے گی جب فرد واحد اندر سے مضبوط ہوگا. میرے ساتھ ابھی میسیج میں موجود ہے علی رضا گل صاحب, جو پروگرام کو پسند کر رہے ہیں. کہتے ہیں جی ٹاپک آج کا بہت اچھا ہے, آپ کا بہت شکریہ. آمنہ ہمارے ساتھ ہیں. آمنہ کہتی ہیں کہ جی میں آپ کا پروگرام ریگولر سنتی ہوں, آپ کا پروگرام بڑا اچھا ہے, ٹاپک بھی اچھا ہے, اور تمام مہمانوں کو سلام بھی کہہ رہی ہیں. اور اسی طرح آپ ہمیں فیڈ بیک دیتے رہیے. ہم بات کر رہے ہیں آج سماجی رویوں کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے رابطے کا نمبر ہوا کرتا ہے 03341966966. ہمیں میسیجز کریں, ہمیں کال کریں, اور ہمارے ساتھ اپنے سوالات شیئر کریں تاکہ ہم ان کو پروگرام کا حصہ بنائیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں اور آج کی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں.
96.6. ताल्लुक जो दिल का दिल से है, आवाज़ जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाज़ों का नाम, वेव FM 96.6. ताल्लुक जो दिल का दिल से है, आवाज़ जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाज़ों का नाम, वेव FM 96.6. अब बताओ मैं क्या करूं, कैसे इस मुल्क में रह। मुल्क का सियासी मंजरनामा, पानी नहीं मिलता, सारी रात पानी के लिए परेशान, और मुआशरती मसाइल की भरमार। लाइट का बताएं, 4-4 घंटे 2-2 घंटे लाइट बंद है, बिल इतना भेज रहे हैं क्या कुछ कहने का नहीं है। कोई पॉलिसी? कौन लेगा जिम्मेदारी इन मसाइल को हल करने की? जो माशरा नया आएगा वो खूबसूरत और इस करप्शन से बाहर होगा इंशाल्लाह। ये जिम्मेदारान बैठेंगे आपके सामने और देंगे जवाब आपके सवालों का। प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद फरूख शेख। सुनिए अपने मेजबान फरूख शेख को हर हफ्ते की दोपहर 2 से 4 बजे तक सिर्फ वेव FM 96.6 पर। वेलकम बैक। ब्रेक से वापस आ चुके हैं हम। आप सुन रहे हैं करंट अफेयर शो और मैं हूं आपका मेज़बान फ़रूख शेख। और आज हम बात कर रहे हैं समाजी रवैयों के हवाले से। और ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे नाउमीदी के हवाले से या फिर अपने अकीदे के हवाले से, बिलीव के हवाले से। हमारा बिलीव जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो असरअंदाज होता है हमारी पूरी ज़ात के ऊपर, और होना भी चाहिए। और इसके साथ साथ हम अब आगे इसको गुफ्तगू को जारी रखते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं फुरकान इकबाल साहब। फुरकान साहब, जो हम लोग एंजाइटी, डिप्रेशन, परेशानियों में चले जाते हैं, उसकी बेसिक रीज़न क्या नज़र आती है आपको? उसकी बेसिक रीज़न ये है कि जब हम एंजाइटी में जाते हैं तो हम अपने आप को नेगेटिविटी में बहुत ज़्यादा ले जाते हैं। जब हम नेगेटिविटी में ले जाते हैं तो हमें सोच ही नेगेटिव आनी शुरू हो जाती है। सही है। पहली सोच तो ये आनी शुरू हो जाती है कि शायद मैं ये काम कर ही नहीं पाऊंगा। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के तहत ये कहा जाता है कोई भी शख्स किसी भी डायमेंशन में ज़िंदगी के अंदर जब तक कोई मुस्बित इकदाम नहीं करेगा उसको सेहतमंद नहीं कहा जा सकता। एंग्जाइटी हमारी सेहत के गिरने की बहुत बड़ी वजह है। और एंग्जाइटी पे जो फैक्टर असरअंदाज हो रहे हैं उनको वो शख्स अपने अंदर खुद ही एनालिसिस करके देख सकता है। जिस तरह मैंने पहले कहा था कि जब हम अपने रब को पहचानना चाहें तो सबसे पहले अपने आप को पहचानें। तो अपने अंदर जो खामियां हैं उनको हम एक तरफ को नोट करके उनको दूर करने की कोशिश करें। हम अक्सर औकात अपने ताल्लुकात की वजह से परेशान हो जाते हैं। मैं यहाँ पर बैठा बात कर रहा हूँ, इसका हरगिज मतलब नहीं है मैं कोई एक्सपर्ट हूँ। मैं भी उसी मुआशरे में ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मुझे भी वही प्रॉब्लम आ रहे हैं। बिल्कुल सही। मैं गाड़ी चला रहा हूँ, आगे कोई साइकिल वाला आए तो उसी तरह ही गुस्सा आता है, उसी तरह सारी चीज़ें, या फैमिली रिलेशनशिप में जो चीज़ें गुजरती हैं वो भी उसी तरह ही गुजर रही हैं। लेकिन हमारी पूरी ज़ात, हमारी फ़िक्र, हमारा अकीदा, जो चीज़ें आपने बिलीफ सिस्टम के तहत रखी हैं, मैंने उसको उर्दू में इस वजह से बोला कि उसकी तमाम डायमेंशन कवर हों। इंग्लिश बहुत महदूद है उसके अंदर अल्फाज बिलीव के, लेकिन यहाँ पे अकीदा, ईमान, फिर हमारा अपना स्ट्रॉन्ग होना, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें अगर हम सूफिया से जाके इल्म हासिल करने की कोशिश करें वो हमारा एनालिसिस बहुत अच्छे तरह से कर सकते हैं। बिल्कुल सही है। जहाँ पर हमारे उन लीडर्स का हमें ऑर्डर मिले कि भाई हम उनके साथ में अपनी ज़ात रखें, जो ऑर्डर मिले उसको ओबे करने की कोशिश करें तो हम उसमें से निकल सकते हैं। बिल्कुल सही। दूसरे नंबर पे अल्लाह ताला भी ऐसे असबाब बना लेता है। मैं रात को उठ के दुआ करूं, या अल्लाह मैं इस मुश्किल में से गुजर रहा हूँ, मुझे निकलने का कोई रास्ता तो बता दें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उस फिक्र में से निकाल देगा अपने जिक्र से, और इस तरह हम निकल भी आएंगे। फिर मेडिकल प्रैक्टिसेस ये इस हद तक पहुंच चुकी हैं कि हमारे अंदर कुछ बॉडी के अंदर केमिकल्स कम ज्यादा हों वो भी हम अडॉप्ट कर सकते हैं। सही है। वो भी अवेलेबल है। तो ये सारी चीजें जब एक
सेट बन के हम उसको करने की कोशिश करते हैं तो अल्लाह ताला उसके अंदर से असबाब निकाल देता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और जहाँ तक आप बात कर रहे हैं नीयत की बात कर रहे हैं, अच्छा एक कॉमन सी बात है कि जैसा गुमान करें वैसा हो जाता है। बिल्कुल, ये अल्लाह के साथ जैसा गुमान करें अल्लाह ताला आपको वैसा ही नजर आएगा। बिल्कुल सही है। अल्लाह से नेगेटिव गुमान करेंगे तो आपको सारी चीजें नेगेटिव, आपका रवैया गैरुल्लाह पे बन जाएगा। जिस तरह हमारे माशरे में आमतौर पे ये कहा जाता है कि ये जो बच्चा मुझे मिला है ये फलां बाबे की वजह से मिला है, ये गैरुल्लाह पे बिलीव कैसे बनता है? बिल्कुल सही, इंसान के अपने गुमान की वजह से बनता है। सर ये तालीम की भी तो कमी है, हमारे अंदर शऊर नहीं है इतना, हम शायद इसलिए नेगेटिविटी की तरफ ज़्यादा जाते हैं। हमारे जो सोसाइटी के अंदर डिस्करेजमेंट फैक्टर बहुत ज़्यादा है, हमें एप्रिसिएशन की कमी पाई जाती है बहुत ज़्यादा। शायद उसकी रीज़न भी तालीम कहा जा सकता है कि हम क्योंकि ज़्यादा तबका वो है जो पढ़ा लिखा नहीं है। आप बिज़नेस में देख लें, आप जॉब में तो खैर पढ़ा लिखा तबका ज़्यादा जाता है, बिज़नेस में ज़्यादातर वो लोग हैं कारोबारी शख्सियात जो शायद ज़्यादा तालीम याफ्ता नहीं है, और उसकी वजह से भी हमारा करेजमेंट फैक्टर जो है वो लो है। फिर एक और चीज़ यहाँ पे ये है कि हमारे जो ऊपर हमारे लीडर्स हैं या एंटरप्रेन्योर्स हैं, मालिकान हैं, वो पढ़े लिखे नहीं हैं। जो नीचे मुलाजिम है, जॉब कर रहा है, वो पढ़ा लिखा है। वहाँ पे जो माइंड का क्लैश आता है उसको हम कैसे सोसाइटी के जो तजाद है उसमें कैसे मैनेज कर सकते हैं उसको? आजकल के दौर में एक आलमगीर अल्लाह से बगावत चल रही है, और वो बगावत इंसानों से अल्टीमेटली होनी ही होनी है। सही। जब हम ये कहते हैं कि हमारा मालिक जो है वो कम पढ़ा लिखा और मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, ये बगावत की पहली कड़ी है। सही जी, बिल्कुल सही है। उसके अंदर सबसे पहले तो हम एक दो बातें मैं आपके सामने रखता हूँ। फर्ज करें एक बाप और बेटे की लड़ाई हो गई। बाप का कोई जानने वाला बेटे के पास आया और आके कहता है कि भाई आपके जो वालिद साहब है ना, ये इंसान ही है, इनसे गलती हो जाती है। और एक दूसरा बंदा आके ये कहता है तुम चाहे PhD भी कर चुके हो, वो तुम्हारे वालिद साहब हैं, उनकी कदर करो। अब देखें दोनों वर्ड्स में जमीन आसमान का फर्क है। बिल्कुल। एक जो है फुली नेगेटिव ट्यून में, एक फुली पॉजिटिव ट्यून। जो बंदा होगा ही नेगेटिव ट्यून में, उससे हम मशवरा भी नेगेटिव ही ले सकेंगे। बिल्कुल सही। हमें सबसे पहले ये समझना चाहिए जिनको अल्लाह ताला ने हल्का इक़्तिदार दे दिया है उनके साथ हम मुखलिस रहें। जब हम उनके साथ मुखलिस रहेंगे तो हम उनको मशवरा दे सकेंगे। सही। हमारे यहाँ पे तनकीद का बहुत रुझान चल जाता है। किसी इलाके में जाके कोई भी प्रॉब्लम की बात करें तो सारा प्रॉब्लम जो है वो हल्का इक़्तिदार पे थोप दिया जाता है। बिल्कुल। ऐसा हरगिज़ नहीं है। हमें अपने आप में फिक्र करनी चाहिए कि हम किस स्टेज पर हैं। जब हम उस लेवल को क्रॉस, दूसरे नंबर पे आपने कहा एजुकेशन। एजुकेशन खाली किताबें पढ़ लेने का नाम नहीं है, ये कुछ प्रैक्टिस कर लेने का नाम नहीं है। बिल्कुल सही। ये तो पूरी जिंदगी में मुहीद है। और एजुकेशन लाइव चीज है, किताबों के जरिए तो ट्रांसफर हुई है। सही है। एक टीचर ने अपना पूरा जिंदगी गुजारी, एक रवैया इख्तियार किया, वो उसने रवैया पूरा ट्रांसफर कर। मैं अक्सर कहा करता हूँ तालीम और तरबियत दो चीजें। हम जब बचपन में थे ये सुनते आते तालीम और तरबियत। अब तालीम रह गई, तरबियत नहीं है। बिल्कुल। और तरबियत का असर जो है वो हमारी पर्सनैलिटी में हमें नजर आता है। बाज़ औक़ात कोई शख्स पढ़ा लिखा नहीं भी है लेकिन उसका किरदार इतना नुमायां होता है, बड़ा इंप्रेसिव होता है, और उसके किरदार से लग रहा होता है कि ये बंदा इखलाक के हवाले से बड़ा बेहतरीन है, ये बहुत सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से टैकल करता है, ये समझता है। और बाज़ औक़ात बहुत पढ़ा लिखा बंदा भी इस तरीके से चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहा होता। अच्छा, अब डिस्करेजमेंट के बाद हम आते हैं जो हमारे घरों के माहौल होते हैं, उसकी वजह से जो एंजाइटी है या डिप्रेशन हमारे माइंड के ऊपर आता है, उससे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? हमें उसके बारे में क्या करना चाहिए? अमूमन ये तब होता है क्योंकि ये एक जनरल परसेप्शन है कि कोई शख्स है वो शादीशुदा नहीं है, वो अपनी आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहा है, ज़हनी तौर पे आज़ाद है, कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। जैसे ही शादीशुदा होगा, वाइफ है, ज़िम्मेदारी है, फिर उसके बाद बच्चे हैं, फिर वो घर की ज़िम्मेदारियों में जाके जब चीज़ों को मैनेज करेगा वहाँ पे माइंड का क्लैश होना शुरू हो जाएगा। जब मेंटली क्लैश आएगा तो बहुत सारे रिश्तों से पीछे हटना शुरू हो जाएगा क्योंकि उससे चीज़ें मैनेज नहीं होगी। तो वहाँ पे हमें क्या करना चाहिए? सर ये तो कभी हो ही नहीं सकता कि 100% रिकंसाइल हो जाएं चीज़ें। सही। जहाँ पर दो शख्स होंगे वहाँ पर क्लैश आएगा। इस चीज़ को हम पूरी तरह ज़हन में बिठा लें। और ये क्लैश ये नहीं कि आजकल के दौर में आ रहा है, हिस्ट्री में भी चलता आ रहा है कि किसी की अंडरस्टैंडिंग कुछ और थी, लिटरेसी रेट कुछ और था, किसी का लिटरेसी रेट कुछ और था।
नबियों को अल्लाह ताला ने भेजा था एक डिफरेंट लिटरेसी के साथ, बिल्कुल सही, आम लोग डिफरेंट लिटरेसी पे थे। जिन्होंने नबी को डिनाई कर दिया अपनी उस अना पे आके अपने इग्नोस्टिक रवैये की वजह से, वो काफिर हो गए। सही, जिन्होंने एक्सेप्ट किया वो उसको मानने वाले हो गए। बिल्कुल सही। इसी तरह ही यहाँ पर वो बात तो नहीं है कोई नबी है जिसको हमने मानना ही मानना है, यहाँ पर ये बात है कि हम उस रिलेशनशिप को किस लिहाज से देखते हैं। सही है। एक शौहर है, एक बीवी है, बीवी रेस्पेक्ट करेगी, शौहर ऑटोमेटिकली उसको रिवॉर्ड देगा। बिल्कुल। एक दफा नहीं देगा, 2 दफा नहीं देगा, जब वो अपना रवैया वैसा रखेगी तो इंशाल्लाह इसी तरह हस्बैंड भी रेसिप्रोकली ऐसे ही करेगा। और जो यूनिट बनता है वो हस्बैंड और वाइफ से ही बनता है। और जहां पर मतलब हमारी दुनिया की एजुकेशन के हवाले से बात होती है, दीन में भी ये है कि अगर आपकी किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो आप उससे दूरी इख्तियार कर लें। बिल्कुल सही। ताकि आपका, और नेगेटिव लोगों के साथ रहना आपको और ज्यादा नेगेटिव बना देगा। आप या तो नेगेटिव बन देंगे या अपने अंदर ही खुद के अपने आप को ही पागल कर लेंगे। सही है, चीजों को सोच के। तो बिल्कुल सही। हमें अपनी फैमिली लाइफ में ये चीज रखनी चाहिए कि दूसरों के बारे में ये रोम देना चाहिए कि उनके अंदर भी खामियां हो सकती हैं, वो खामियां मेरे अंदर भी हो सकती हैं। उनके अंदर अगर खूबियां हैं वो खूबियां मैं भी प्रोड्यूस कर सकता हूं। सही है। कई दफा ये होते हैं कोई शख्स तकिया कलाम बोल रहा होता है तो हमारे भी वो तकिया कलाम बन जाता है। हाँ, बिल्कुल सही। इसका बिल्कुल असर पड़ता है ऑटोमेटिक। दूसरे की जगह पर आकर सोचना चाहिए, दूसरे की जगह पर आकर सोचना चाहिए, क्योंकि हर शख्स अपने तनाजुर में बात कर रहा होता है। जब आप उसको उसकी जगह पर आकर सोचेंगे तो शायद आप उसके बारे में बेहतर राय दे सकेंगे। कुछ ये भी कहा जाता है कि शायद हमें दूसरों के बारे में जजमेंटल नहीं होना चाहिए, जजमेंटल नहीं होना चाहिए, लेकिन हम जजमेंटल हैं बहुत ये ज़्यादा। नेगेटिव रवैया गिना जाता है सोशल साइंस की। सर ये 90% से शायद ज़्यादा रेशो है कि हम जजमेंटल हैं। शायद चंद एक लोग होंगे जो गिनती के हमें नज़र आए जो कहेंगे कि नहीं भी हम कौन होते हैं फैसला करने वाले, फैसला तो अल्लाह की ज़ात करेगी। लेकिन हम बहुत ज़्यादा जजमेंटल हैं लोगों के रवैयों को लेके, उनकी आदत को लेके। तो ये जो रवैया है ये किस हद तक हमारी सोसाइटी में जो है वो प्रिवेल कर रहा है। जब हम अपना पर्सनैलिटी एनालिसिस करें जो कि इंटरनेट पर, वेबसाइट पर मुख्तलिफ क्वेश्चनियर की फॉर्म में दिया गया होता है, तो लोग जो पढ़े लिखे हमारी तरह के लोग हैं वो शुरू पे यही करते हैं, अपनी पर्सनैलिटी जज करना शुरू कर देते हैं। सही। और मैक्सिमम लोगों का मैंने यही देखा कि उनका जो रवैया आता है ना वो जजमेंटल ही आता है। ये हमारी सोसाइटी का हमारे ऊपर बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस होता है कि हम किसी चीज को सही कहते हैं तो उसको कहते हैं यही ठीक है। ये तकलीद वाला रवैया हमारे अंदर जो है ना डेवलप होना शुरू हो जाता है। इस पे कंट्रोल पाने के लिए सबसे पहले वही बात जो मैंने पहले की है कि दूसरे के अंदर भी खामियां हो सकती हैं और दूसरे के अंदर खूबियां भी हो सकती हैं। और अगर हमने एक लीडरशिप वाला रवैया रखना है, हमने उनको शाबाश दे के रखनी है उनसे काम करवाने के लिए। ये नहीं है कि उनको डिस्करेज करके उनको भी अपने से अलहदा कर लेना। हर मुआशरे में जो नेगेटिव अफराद होते हैं वो भी हिस्सा होते हैं, लेकिन उनको पॉजिटिव बनाया जाता है। बिल्कुल। जो ऑलरेडी इन मुआशरे में नेगेटिव हजरात हैं या जो डिसअपॉइंटेड हो चुके होते हैं, उनको पॉजिटिव करने के लिए क्या करना चाहिए हमें, या उनके अंदर एक होप कैसे जिंदा की जाए? उनको वक्त दिया जाए, और वक्त देने का सबसे बेहतरीन तरीका कुरान मजीद है। उनको कुरान मजीद की तालीम दी जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमा, द बेस्ट अमंग अस यू आर दोज हु लर्न कुरान देमसेल्व्स एंड टीच अदर। तो हम उन बेस्ट लोगों में शामिल हो जाएं, लोगों को इस चीज का इल्म दें। पाकिस्तान अल्लाह के नाम पे बना है और यहाँ पर अल्लाह का दीन इंशाल्लाह गालिब होना है। बिल्कुल सही। और उसके लिए वाहिद नजरिया कुरान मजीद। बिल्कुल सही है। जब आप बात करते हैं कि पाकिस्तान अल्लाह के नाम पे बना है और यहाँ पर यकीनन जो है इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह का दीन जो है वो गालिब होगा। और हम चूँकि सब कॉन्टिनेंट से हैं तो हमारे नॉर्म्स, ट्रेडिशंस, बहुत सारी वैल्यूज़, बहुत सारा कुछ जो है वो हमारे ऊपर आज भी उसी तरह सराहियत कर रहा है। अपने नॉर्म्स और ट्रेडिशंस के हवाले से भी मैं फुरकान साहब से आगे बात को जारी रखूँगा। यहाँ पर वक्त हो रहा है एक ब्रेक का, ब्रेक पर चलते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे और नॉर्म्स और ट्रेडिशन को डिस्कस करेंगे फुरकान इकबाल साहब के साथ। मेरे साथ रब्ता करिएगा 03341 966 966 पर। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
ताल्लुक जो दिल का दिल से है, आवाज जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाजों का नाम वेव FM 96.6। ताल्लुक जो दिल का दिल से है, आवाज जो समातों को भली सी लगती है, हवा के दोष पर लहरों सी झूमती आवाजों का नाम वेव FM 96.6। You are my dream that come true. Listen Wave FM 96.6. अब बताओ मैं क्या करूं, कैसे इस मुल्क में रह। मुल्क का सियासी मंजरनामा, पानी नहीं मिलता, सारी रात पानी के लिए परेशान, और मुआशरती मसाइल की भरमार। लाइट का बताएं, 4-4 घंटे 2-2 घंटे लाइट बंद है, बिल इतना भेज रहे हैं क्या कुछ कहने का नहीं है। कोई पॉलिसी? कौन लेगा जिम्मेदारी इन मसाइल को हल करने की? जो मुआशरा नया आएगा वो खूबसूरत और इस करप्शन से बाहर होगा इंशाल्लाह। ये जिम्मेदारान बैठेंगे आपके सामने और देंगे जवाब आपके सवालों का। प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद फरूख शेख। सुनिए अपने मेजबान फरूख शेख को हर हफ्ते की दोपहर 2 से 4 बजे तक सिर्फ वेव FM 96.6 पर। जी दोस्तों, ब्रेक से वापस आ चुके हैं। मैं हूं आपका मेज़बान फ़रूख शेख और आप सुन रहे हैं करंट अफेयर शो वेव FM 96.6 पर। हम ब्रेक पर जाने से पहले फुरकान साहब से बात कर रहे थे नॉर्म्स के हवाले से और ट्रेडिशंस के हवाले से। हमारी सोसाइटी में बहुत सारी ऐसी नॉर्म्स और ट्रेडिशन है जो आज तक हम पर असरअंदाज हो रही हैं। जाने से पहले बड़ी अच्छी बात की फुरकान साहब ने कि पाकिस्तान जो है वो कलमे की बुनियाद पर बना है और इंशाल्लाह यहाँ पर दीन गालिब आकर रहेगा, इसमें इंशाल्लाह कोई शक नहीं है। हम चूँकि सब कॉन्टिनेंट से यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर आने के बाद भी हमारे अंदर रस्म व रवाज और बहुत सारी चीज़ें आज भी वैसी की वैसी ही हैं। हम उनको बेहतर नहीं कर पाए और उनको चेंज नहीं कर पाए। अगर हम उन रस्म व रवाज को चेंज करते हैं तो हमें हमारे ही मुआशरे में बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे अजीज़, हमारे रिश्तेदार जिनका डर या खौफ होता है कि ये हमारे बारे में क्या राय कायम करेंगे। जिसमें आप शादी ब्याह के सिस्टम को देख लें या फिर आप देख लें कि जब किसी बच्ची को या बच्चे का जब कोई रिश्ता हो रहा है तो उसको देखने के लिए जब कोई आते हैं तो वो एक अजीब किस्म का एनवायरनमेंट या सेटअप होता है जो बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता है। मैं इसके बारे में फुरकान साहब से जानना चाहूँगा कि हम उन नॉर्म्स एंड ट्रेडिशंस जितने भी हम फॉलो करते आ रहे हैं, अब चूँकि वक्त बदल चुका है, हम एक नई जनरेशन में हैं, हमारे बड़े जो हैं वो जो चीज़ों को फॉलो करते आ रहे हैं, हम अगर कभी उनको कहते भी थे कि जी ये गलत है आप ना करें, तो वो कहते थे बेटा ये ऐसा ही होता है, ये सोसाइटी में चलता है, हमारे मुआशरे का हिस्सा है। अब चूँकि हमें बदलना चाहिए इसको, हम उसको कैसे बदल लेंगे जबकि हमें इस चीज़ का डर और खौफ भी है कि हमारे बारे में लोग गलत राय कायम कर जाएंगे। सबसे पहली बात है, लोगों की राय से फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी अपने बारे में जो राय है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। सही है। फिर जिस तरह इंसानी तहजीब व तमद्दुन, जिस तरह आपने ट्रेडिशन का लफ्ज़ यूज़ किया, मैं इंग्लिश को ज़्यादा डिस्करेज नहीं कर रहा, लेकिन हमारी जो ज़्यादा लोग हैं वो उर्दू समझते हैं, तो रवायात की बात करें, रवायात के साथ हम जितने जुड़े रहेंगे उतनी ज़्यादा हमारे अंदर वो चीज़ रवायात वाली आएगी। बिल्कुल सही। अब हमारी रवायात चूँकि आपने कहा कि सब कॉन्टिनेंट से है, शादी ब्याह बारात और बाकी सारी जो चीज़ें वो उधर से ही आई हैं, और बेशतर हमारे जो पिछली ख़ानदान है वो सारे हिंदूज थे। बिल्कुल। और अगर कोई अपने आप को नहीं भी हिंदू कर रहे हैं लेकिन हिंदुओं वाले कॉन्सेप्ट उसके अंदर बाहर आए हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और वो कॉन्सेप्ट किस तरह ख़त्म होंगे कि हमने पाकिस्तान बनाया, पाकिस्तान बन गया, अब हमारी जिम्मेदारी थी हम यहाँ पर वो नज़रियात लेके थे जो इस्लाम से रिकंसाइल करें। उन जो नज़रियात जो पहले अवेलेबल थे उनको कंडेम्ड करते, लेकिन हुआ ये वो ख़ानदानी तौर पे हमारी घुट्टी में पड़े हुए थे। सही है। अब जिस तरह आपने बात की कि एक बच्ची को देखने आते हैं तो वो ये वाली चीज़ें, ये सारी
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ چیزیں آئی ہیں, ادروائز خاندان کا نام لینا ہی کافی ہوتا تھا. صحیح ہے, کوئی بچی کو اس طرح دیکھنے نہیں جاتا تھا. آج کل تو سمجھیں کہ دوسرے کی تذلیل کرنے کے لیے اگر کوئی چلا جاتا ہے تو اس کو یہ بھی دیکھنا چاہیے میرے گھر میں بھی بچیاں ہیں. لیکن یہ سوچ آتی تھی, یہ سوچ آتی نہیں. صحیح ہے, یہ ایک نیگیٹو سوچ جو ہے نا, جو ہمارے اندر کہ ہم وہاں پر پتہ نہیں کیا کرنے جا رہے ہیں, اس کو ختم کرنا پڑے گا. اور پھر خواتین کے حوالے سے اگر بات کریں, خواتین کی جو شادی کی عمر ہے وہ 16-18 سال اینف ہے. ہماری شادیاں دیر سے کیوں ہو رہی ہیں, لڑکوں کی 35 سال اور لڑکیوں کی 30 سال. اس کی وجوہات اکنامک ہیں. جو سود ہے ہماری اکانومی میں جڑا ہوا, اگر ہم نے وہ چیز 100 روپے کی خریدنی تھی 650 روپے کی مل رہی ہے, 1000 روپے کی چیز 6050 روپے کی مل رہی ہے, لوگوں کے اندر ان کی پرچیزنگ پاور نہیں ہے, پرچیزنگ پاور نہیں, بالکل وہ اس کی وجہ سے انفلوئنس ہماری اوپر پڑ رہا ہے. آپ چونکہ شادی بیاہ کی بات کر رہے ہیں تو میں ڈاکٹر اسحاق صاحب کی بات کو کوٹ کرتا ہوں یہاں پہ, کہ شادی بیاہ کے حوالے سے بڑی اچھی انہوں نے بات کی کہ بارات کا جو کنسیپٹ ہے وہ ہمارے اسلامک معاشرے میں ایسا نہیں ہے جیسا ہمیں نظر آتا ہے. حقیقت میں بالکل برعکس ہے کہ بیسیکلی ایک ہندوانہ کنسیپٹ ہے جو ہم اتنا سارا مجمع اکٹھا کرتے ہیں, بارات کے لیے ساتھ لے کر جاتے ہیں اور جا کے لڑکی والوں کے اوپر ہم بہت زیادہ بوجھ ڈال دیتے ہیں. یہ حقیقت اس کے ٹوٹلی برعکس ہے, ایسا نہیں ہوتا. حقیقت کیا ہے کہ آپ جائیں اسلامی طریقے سے مسجد میں جائیں, چند لوگ جا کے نکاح کر کے لے کے آئیں اور رخصتی کر دیں. اور یہ جو کنسیپٹ ہے, یہ اس کی ایک انہوں نے جو ریفرنس جوڑا ہے وہ یہ ہے کہ وہ بتاتے ہیں کہ جو ہندوانہ رسم اس لیے کہا جاتا ہے کہ پہلے دور میں دور دراز علاقے ہوا کرتے تھے, ایک جگہ سے دوسری جگہ پر کوئی بیاہنے جانا ہے تو ساتھ میں بہت سارا مجمع جاتا تھا کہ راستے میں کوئی لوٹے نہ, یا پھر وہاں پہ کوئی چوری یا ڈکیتی نہ ہو جائے, جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اکٹھے ہوتے تھے. تو جب بھی آپ اسلامک رولز کو, ویلیوز کو آپ فالو کریں گے, امپلیمنٹ کریں گے, تو بہت ساری چیزیں آہستہ آہستہ صحیح ہو جائیں گی. فرقان صاحب نے ایک اور بڑی اچھی بات کی ہے کہ ہمیں پازیٹیو سوچنا چاہیے, ہمیں ہمارے بلیو کو جو ہے وہ پازیٹیو رکھنا چاہیے. برداشت ہماری انر سیلف ہمارے اپنے اندر موجود ہے, صبر کی تلقین ہمیں ہمارا اسلام کرتا ہے. بالکل صحیح بات کی آپ نے. اچھا جی, اب مجھے بتائیے گا کہ جو ہمارے سوسائٹی کے اندر جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, وہاں پر بچوں کی لرننگ جس پروسیس سے ہو رہی ہوتی ہے, اس میں بہت ساری چیزیں پازیٹیو بھی ہوتی ہیں, بہت ساری چیزیں نیگیٹو بھی ہوتی ہیں. بچے کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہوتی ہے جب وہ اس سسٹم میں موجود ہوتا ہے. جب وہ بچہ گرو کرے گا, پریکٹیکلی سوسائٹی میں جائے گا, وہ ان چیزوں کو پریکٹیکلی کر کے بھی دکھائے گا, بول کے بھی دکھائے گا, چونکہ اس کے اندر وہ چیزیں اپنے سسٹم سے وہ گین کر چکا ہے. تو اس چیز کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ دیکھیں, مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے لیڈرشپ کے لیے پروڈیوس کیا. مسلمان کا رویہ لیڈرشپ والا ہوگا تو بچوں کی تربیت بھی لیڈرشپ والی ہوگی. ہماری اجتماعی زندگی کے اندر اگر ہم انالیسس کریں, ہمارے یہاں سے ہی لوگ باہر گئے ہوئے ہیں, ان کے بچے 2-3 سال تک بولنا بھی سیکھتے نہیں ہیں. صحیح, وہ بول بھی نہیں پاتے. لیکن یہاں پر جو پازیٹیو ایج یہاں پر ملتا ہے کہ بچے فوراً لرننگ پروسیس تیز ہے, ان کو بولنا بہت جلدی آ جاتا ہے. لیکن جو ہمارا اجتماعی نظام ہے, جو ہمارا فیملی سسٹم ہے, اس کے اندر جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں وہ ٹریڈیشن کے ساتھ ہی جڑے ہوئے ہیں. بالکل, ان کا باہر سے کوئی انفلوئنس نہیں ہے. پھر ہمارے میڈیا کو بھی پازیٹیو رول ادا کرنا چاہیے اس کے اندر کہ جو ہمارا فیملی سسٹم ہے اس کو بوسٹ کرنا چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا آج کل میڈیا سنگولر فیملی, ہسبینڈ وائف اور وہ فیملی کو زیادہ دکھاتا ہے, جس کی وجہ سے یہ رجحان پیدا ہوتا ہے یہی فیملی رائٹ ہے, باقی ساری نیگیٹو ہے. ایسے نہیں ہے. بزرگوں کا جتنی ہم قدر کریں گے اتنی زیادہ ہماری زندگی کے اندر جو خیر و برکت نازل ہوگی. بالکل صحیح ہے. ہمارے ساتھ ایک ہماری ریگولر لسنر موجود ہے, نازیہ ان کا نام ہے. نازیہ کہتی ہیں کہ السلام علیکم بھائی, مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگوں میں نیت میں کمی ہے اور ایمان میں کمی ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے بلکہ دوسروں پر زیادہ نظر رکھتے ہیں. یہ بڑا ایک سالڈ پوائنٹ انہوں نے بتایا کہ ہم خود کو نہیں دیکھتے, دوسرے کو فوکس کرتے ہیں. یہ بات وہی ہے جیسے ہم ججمنٹل ہونے کی بات کر رہے تھے کہ ہم ججمنٹل ہو جاتے ہیں, دوسروں کے بارے میں بہت جلدی سے رائے قائم کر لیتے ہیں کہ یہ تو ایسا ہی ہے. اچھا, ایک کویشچن میں نے آپ سے پہلے جو ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے ان سے بھی کیا تھا میں نے, کہ ہم اکثر یہ کہہ دیتے ہوتے ہیں فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. یہ بات کس حد تک صحیح ہے؟ یہ بات بس بولنے کی حد تک صحیح ہے, ریالٹی نہیں ہے. ریالٹی اس میں نہیں ہے. وہ ججمنٹل لوگ ہوتے ہیں, ان کے لیے فرسٹ امپریشن از لاسٹ امپریشن. جن میں لیڈرشپ کوالٹی ہو وہ آہستہ آہستہ بندے کی اصل تک پہنچ ہی جاتے ہیں. جس طرح ہمارے یہاں پر کچھ خاندانوں کے ساتھ کچھ باتیں جوڑ دی جاتی ہیں کہ فلاں خاندان ہے یہی چیز کرے گا, لیکن اب ایسے نہیں ہے. اب کئی
لوور فیملی سے آ کے بھی لیڈرشپ کے لیول تک پہنچ چکے. آپ خاندان کی بات کر رہے ہیں تو ہم تو اب بہت زیادہ اسٹیریوٹائپ ہیں. ہم تو کاسٹ سسٹم پہ بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں. میں جٹ فیملی سے ہوں, میں فلانی فیملی سے. اب یہ جب ہم ان کاسٹ سسٹم سے باہر جب تک نہیں آتے تو ہم سوسائٹی میں پازیٹیو اثرات کیسے رکھیں گے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتے, ممکن نہیں ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے, دیکھیں کوئی بھی نیشنلٹی بنتی ہے, کوئی بھی نیشن بنتی ہے, وہ خاندانوں کی ہی بنیاد پر بنتی ہے. اور یہ کوئی بہت پرانا کنسیپٹ نہیں ہے, 1920 کی بات ہے. صحیح, 1920 سے یہ شروع ہوا ہے کہ خاندانوں کی یا فیملیز کی بنیاد پہ نیشنز بنی تھی. صرف پاکستان ایک ملک تھا جہاں پہ اللہ کا نام لیا گیا تھا. صحیح ہے. اس کے علاوہ دنیا کے تمام ملک خاندانی بنیاد پہ بنے. اسرائیل خاندانی بنیاد پہ بنا. صحیح. اور خاندانی نظام کو ہی وہ آگے لے کے چل رہے ہیں. صحیح ہے. اور وہ اپنے اندر اس طرح ہیں کہ وہ کسی کو اپنے دین کی دعوت و تبلیغ کر ہی نہیں سکتے. صحیح ہے, کرتے ہی نہیں ہیں. تو ہمیں بھی اپنے خاندان سے زیادہ اپنے دین کی تبلیغ کرنی چاہیے, اپنی انٹینشن کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رکھنا. بالکل صحیح ہے. ہمارے اندر ایک ایٹیٹیوڈ جو ہے کسی کو معاف کر دینے والا, وہ نہیں پایا جاتا. ہم جسے میں پھر وہی ورڈ یوز کروں, برداشت کا, کہ ہمارے اندر شاید کسی کو برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں ہے. ہم کسی کو معاف نہیں کرتے. ہم یہ نہیں کہتے یار اس نے زیادتی کی تو میں اس کو چھوڑ دوں, یار چلو کوئی بات نہیں, پھر کیا ہوگا. میرے بڑے اکثر کہا کرتے تھے کہ اگر کسی نے تمہارے ساتھ زیادتی کیا تم بھی کرو گے تو تمہارے اور اس میں سے فرق ختم ہو جائے گا. تو وہ فرق آپ نے رکھنا ضروری ہے, جبکہ ہم حقیقت میں فرق نہیں رکھتے. فروخ بھائی, اس میں اپنوں سے ہار جانے میں ہی جیت ہے. جن کو آپ اپنا سمجھتے ہیں نا, ان سے ہار جانے میں ہی اپنی جیت ہے. بالکل صحیح. ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے. اکثر بھائیوں کی لڑائیوں میں محکمے درمیان میں گھسے ہوتے ہیں, ہسبینڈ وائف کی لڑائیوں میں محکمے گھسے ہوتے ہیں, اور قوانین بھی ایسے ہیں کہ اس چیز کو بڑھاتے ہیں, کم نہیں کرتے. صحیح ہے. کیونکہ باہر کا بندہ کبھی بھی اس چیز کو اس طرح انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. وہ صرف لاجک کی بنیاد پہ جائے گا. جو زیادہ بات کرنے کی سکت رکھتا ہوگا وہ زیادہ بات کر کے دوسرے کو دبانے کی کوشش کرے گا. یہاں پر جو ہدایت کا پہلو ہے, حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کو معاف کر دیا. بالکل صحیح. جو ان کے ساتھ پلے بڑھے, ان کے ساری جذباتی کیفیت ان کے سامنے تھی. بالکل صحیح. ہمیں بھی یہی رویہ رکھنا چاہیے. اور مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں کہ اس ہار جانے میں ہی ہماری آخرت ہے. بالکل, مرنے سے پہلے ہی ہار جاؤ. بالکل صحیح. ہمارے تمام سننے والوں کے لیے جانے سے پہلے کوئی پیغام دینا چاہیں کہ ہمارے سماجی رویوں میں بہتری آ سکے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ہمارے سماجی رویوں میں بہتری ہم خود ہی پروڈیوس کر سکتے ہیں. ہم اپنے اندر تبدیلی لائیں, اور وہ تبدیلی ایک روشنی کی طرح دوسروں کے اندر جائے گی. صحیح. جس طرح میں آفس جاتا ہوں, صبح صبح گارڈ کھڑا ہوتا ہے, میں گارڈ کو اسمائل کروں, اس کے لیے کچھ گفٹ لے جاؤں. صحیح. میں خود بھی ناشتہ کر کے آؤں, اس کے لیے بھی ناشتہ لے جاؤں, اسے کو بھائی یہ ناشتہ کر لینا. صحیح ہے. اور اگر کم لیول کے بندے کو آپ ایک دفعہ سلام کرتے وہ آپ کو 100 دفعہ سلام کرتا ہے. بالکل صحیح بات. بڑے لیول کے بندے کو آپ 100 دفعہ کرتے شاید وہ ایک دفعہ بھی نہ کریں. بالکل صحیح ہے. کیونکہ وہ تو اپنی مستی کے اندر مگن ہے. ہاں بالکل صحیح سر, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے سننے والوں تک بہت مفید معلومات پہنچائی. ہم آج بات کر رہے ہیں سماجی رویوں کے حوالے سے. بڑی اچھی اور مفید معلومات میرے تک پہنچی اور میرے تمام سننے والوں تک جو معلومات پہنچی ہیں. میں جانے سے پہلے آپ سے چند ایک باتیں کرنا چاہوں گا. آج کے پروگرام کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ ہم بہت زیادہ اسٹیریوٹائپ ہو چکے ہیں, کاسٹ سسٹم کے اوپر بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں. کبھی بھی کسی بھی اس بات پر نہیں اترانا چاہیے جس پر آپ کا اپنا اختیار نہیں ہے. آپ کس کاسٹ سے تعلق رکھتے ہیں یہ آپ کو نہیں پتہ. جب آپ کو یہ نہیں پتہ, آپ دنیا میں آئے ہیں, آپ کس کاسٹ میں آئیں گے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو کس گھرانے میں پیدا کرنا ہے, تو اس کے بعد ہم کس بیس کے اوپر اتراتے ہیں. ہمارا کانفیڈنس لیول ایسا کیوں بن جاتا ہے کہ وہ دوسروں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بنتا ہے. جہاں تک بات ہے کہ ہماری سوسائٹی میں ہم نے کیسے سروائیو کرنا ہے, ہمارے رویے کیسے بہتر ہوں گے. فرقان صاحب نے بھی بڑی اچھی باتیں کی, فائز انور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہمیں سب سے پہلے جو ہے وہ اپنے بلیو کو پازیٹیو کرنا ہے, اپنا ٹرسٹ مثبت رکھیں, اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں, اور اللہ تعالیٰ ہی تمام چیزوں کو بہتر کرنے والے ہیں, اور سارا کچھ صحیح ہو جائے گا. جب سب کچھ صحیح ہو جائے گا تو ظاہری سی بات ہے ہمارے رویے بہتر ہوں گے, رویے بہتر ہوں گے, معاشرہ بہتر ہو جائے گا, اور جب معاشرہ بہتر ہوگا تو یقیناً ہم بہت زیادہ بہتری کی طرف گامزن ہو جائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے ہفتے 2 بجے کسی نئے موضوع کے ساتھ, کسی نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.